हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम जी, मुसलमान है अभी तक? जी मैं मुसलमान नहीं हूँ, लेकिन मेरे हस्बैंड मुसलमान है, वो हम दोनों साथ बैठे हैं। बड़ी गलती की आपने, एक मुसलमान बंदे से शादी कर ली। अच्छा वो एडम भाई, मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, क्योंकि मैं आपको तकरीबन 6-7 महीने से सुन रही हूँ। आप बहुत सख्त हैं, आपका लहजा बहुत करख्त सा है। तो सबसे पहले ये कि मैं भी पाकिस्तान से हूँ, तो जो मेरे हस्बैंड है वो कश्मीर से हैं। हम दोनों इस वक्त साथ बैठे हैं। तो एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर साहिल भाई बात कर सकते हैं आपकी बजाय। साहिल भाई मौजूद हैं आप? साहिल भाई इस वक्त म्यूट पे कहीं आगे पीछे हुए हैं। सवाल क्या है उनका? वो वाइफ बीटिंग को हराम समझते हैं, हलाल समझते हैं? अच्छा, वो जरा बहुत ही, वो भी बहुत सख्त मिजाज के हैं, वो कुछ भी नहीं जानते हैं, वो यही सच कहते रहते हैं। मगर कभी उनसे कोई बात कर लूं तो वो यही कहते हैं कि ये सारे प्लांटेड हैं। तो ओके, हम आप प्लांटेड हैं तो कुरान बदल देना यार। देखिए, हम तो कुरान और हदीस दिखा रहे हैं ना। देन चेंज द कुरान, चेंज द हदीस। मुझे बताएं कि मैंने अपने पास से कोई स्टेटमेंट दी है आज तक? वो स्टेटमेंट दें जो मैंने अपने पास से दी हो। मैं मुझे पता है, मैं आपको 6-7 महीने से सुन रही हूँ, तो आप ये इनसे बात कर लें प्लीज, जी आप ले आएं, थोड़ा सा। थैंक यू। जी अस्सलाम ठीक है। वालेकुम ब्रदर। वालेकुम सलाम सर। सर जी, मैंने भाई कौन कैसे सी हैं? अपने पास से स्टेटमेंट दी है सर, वो बता दें आप तो ब्रदर बात ये मैं है सॉरी कि कर दूंगा या आपसे। तो अपन थोड़ी सी 2 मिनट मुझे दे दें बात करने का टाइम, फिर आपकी सुन लूंगा कूल होके, ताकि पहले जी मैं आपको अपनी सर, बता दूं तो फिर मैं आप अपनी बता दें। 120% कूल होता हूँ हमेशा, ये पहली याद बात रखिएगा। है कि ठीक हो गया, गुड हो गया, बहुत अच्छी बात होगी। पहली बात ये है कि आपने अपना हिसाब देना है अपने रब को, जिसको आप रब मानते हैं ना, और मैंने जी सर। अपना हिसाब देना है उस रब को कि जो सबका रब है। पहली बात तो ये सर होगी। एक सेकंड यहाँ पे रुक आप मेरी जाइए, सुनेंगे पहली ना? बात। अभी आप नहीं सर, दूसरी बात पे जाएंगे नहीं जब तक पहली खत्म नहीं होगी। अच्छा। आपने एक स्टेटमेंट दी, हम यहाँ पे हिसाब किताब की बात ही नहीं करते। आपने देखा होगा मेरे चैनल पे जब भी कोई बात होती है ना आफ्टर लाइफ की और हिसाब किताब की, उस पर मैं बात नहीं करता। क्यों? क्योंकि ना तो आप उसे प्रूव कर सकते हैं, ना मैं उसे डिसप्रूव कर सकता हूँ। करेक्ट? सही है। बेहतरीन। तो मैं हिसाब किताब पे, आफ्टर लाइफ पे बात नहीं करता हूँ। मैं हम्म, बात करता हूँ कुरान, हदीस, शरा, तफसीर, इनके हम्म, मुताबिक एक मुसलमान को हम्म। किस तरीके से रहना है। सर उसके ऊपर जी बात कीजिए सर, माइक आपका। जी, तो किस पे आपको इतराज है कि जिस पे मुसलमान गलत है? वो इतराज आप जरा मुझे बताएं जरा प्लीज। सर मेरा आज का टॉपिक है, क्या बीवी को मारना इस्लाम में हराम है या हलाल है? ठीक हो गया, इसका जवाब मैं देता हूँ कि बीवी को नहीं बल्कि किसी भी औरत को मारना हराम है। सर ठीक जो है, जो किसी भी औरत पे कहे आग उठाना हराम है। जो कहे कि बीवी को मारा जा सकता है, वो एक गलत शख्स होगा, गलत खुदा होगा, गंदा शख्स होगा, गंदा खुदा होगा। आप इस बात को मेरी एग्री करते हैं? जी जी, एग्री करता हूँ। इसमें ये है ना कि इसमें एक चीज भी आती है ना, वो ये आती है कि देखें, मैं, ये मेरी वाइफ है, ये क्रिश्चियन है, आपने कहा जी इस मुसलमान से शादी क्यों नहीं? इसने एक इंसान से शादी की है ना। मैंने कभी नहीं इसे सर, नहीं उन्होंने बोला कि गलत तुम किया। मुस्लिम हो जाओ। लिसन, थोड़ा सा मेरा साथ साथ सुनेंगे, देखें आपकी तो मैं डेली सुनता हूँ ना। अब थोड़ा सा प्लीज मेरी सुने, थोड़ा सा। फिर देखें, आपने एक मैंने इसे, स्टेटमेंट दी है। लेट मी जी जी फिनिश दैट स्टेटमेंट फर्स्ट। जी अकॉर्डिंग जी टू द बाइबल शी डिड जी रॉन्ग बिकॉज आपके जी पास एक गॉस्पेल है विच इज जी जी अगेंस्ट द गॉस्पेल दैट शी बिलीव्स इन। सो जी जी उन्होंने एक गलती की है। शी डिड हम्म, रॉन्ग, एब्सोल्युटली रॉन्ग। वो मेरे पास हम्म, अकेले आए या वो मेरे पास किसी भी तरीके से आए, मैं उनको हम्म, बाइबल से भी प्रूव करूंगा कि शी डिड एन एब्सोल्यूट ब्लास्फेमस सिन by marrying हम्म, a Muslim. She could हम्म, have married a हम्म, agnostic and that would हम्म, have been fine. वो बिल्कुल ठीक हम्म, होता, कोई मसला ना होता, क्योंकि उस हम्म, एग्नोस्टिक के पास कोई और हम्म, गॉस्पेल नहीं है। हम्म, आपके पास एक फेक गॉस्पेल है, आपके पास एक फेक जीसस है, आपके पास एक हम्म, फेक गॉस्पेल है जिसको आप कुरान कहते हैं। उसके अंदर हम्म। जीसस के बारे में ब्लास्फेमस वर्ड्स लिखे हुए हैं, लिहाजा कहाँ पे लिखे हैं उन्होंने गलत बताइएगा जरा, किया है। पे बीवी को मारना है वो जरा वर्ड्स बताएं कहाँ पे लिखे हैं वो जरा, मैं भी जी कुरान पाक खोल लेता हूँ। और जी मैं, एक डॉक्टर है मेरे पास बहुत बड़े पाकिस्तान के, और उनको भी ले लेता हूँ कॉल पे जरा प्लीज। जी सर, लीजिए सर, कुरान सूरह निसा आयत नंबर 34। अच्छा, उसमें क्या लिखा हुआ है ये सर आप उर्दू पढ़ लीजिए और मुझे बताइए क्या लिखा हुआ है सर। भाई? अभी तो मैं डेफिनेटली, आप बताएं ना प्लीज थोड़ा सा। आपके सामने मैंने स्क्रीन पे। अच्छा ठीक है।
مرد عورتوں پہ حاکم ہے، اس فضیلت کے جو اللہ نے بات کو باز پر دی ہے، اور بسبب اس کے کہ جو خرچ کرتے ہیں اپنے مال پر، وہ جو نیک بیویاں ہیں وہ اطاعت شار ہوتی ہیں، غائب میں حفاظت کرنے والیاں اللہ کی حفاظت سے، اور وہ خواتین جن کے بارے میں تمہیں سرکشی کا اندیشہ ہو، بس اس کو نصیحت کرو اور ان کو ان کے بستروں میں تنہا چھوڑ دو اور ان کو مارو اگر وہ تمہاری اطاعت کریں ان کے خلاف۔ دیکھا ایک دم اچھا آپ سنیں کا، نا، سنیں، آپ سے پڑھا بھی نہیں گیا. ایک مجھے سیکنڈ بھائی، پڑھنے دیں، بھائی ایک سیکنڈ سنیں. مجھے پڑھنے دیں، آپ مجھے نے پڑھنے دیں پڑھتے بردر، پڑھتے آپ کو پڑھنے تو دیں جھٹکا مجھے، لگا کہ نہیں لگا؟ سر ٹھیک ہے مجھے پڑھیں، پڑھنے، لیکن بردر آپ مجھے پڑھنے دینا، میں آپ کو جواب دیتا ہوں اس کا، بردر جواب دیتا پڑھیں ہوں، سر، پڑھیں مجھے پڑھیں پڑھنے پڑھیں، دیں، لیکن آپ کو جواب میں جھٹکا آپ کو لگا جواب مارو دیتا ہوں۔ پڑھتے پڑھتے بھی پڑھیں. جی بات، اور ان سے خلاف خواہ مخواہ، اور ان کے خلاف خواہ مخواہ زیادتی کی راہ مت لاش کرو، یہ آگے بھی آپ پڑھ لینا، خواہ مخواہ زیادتی کی راہ مت ہلو، لاش کرو۔ اب اس کا یہ جو جواب بریکٹیں ہیں نا، یہ اس جو کا جواب بریکٹیں ہیں، سنیں، یہ جو بریکٹیں اس ہیں کے نا، یہ اکارڈنگ کی قرآن بات میں کرنے نہیں ہے. جا رہا ہوں، اس ایک کا سیکنڈ بات سنیں پلیز، پلیز بات سنیں، حضرت، حضرت آپ میں اس توجہ کا نہیں جواب دیتے. دینے جا رہا ہوں جو سکون آپ نے کریں، میرے سامنے جواب دیں، لیکن کی ہے۔ رکو تو صحیح ایک سیکنڈ بھائی، جلدی کیا ہے؟ اچھا اچھا اچھا، کہیں جانا ہے آپ نے سر؟ نہیں میں نے جانا نہیں، آپ سے بات کرنی ہے اوکے، ذرا، آپ ریلیکس ہو کیا جائیں نا آپ، پھر سر، ریلیکس ہو جائیں، ریلیکس جی ہو جائیں. جی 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 سب جی، سے پہلی بات، خواہ مخواہ زیادتی کی یہ والی چیز قرآن کے اندر نہیں ہے، یہ بریکٹوں میں ہے. یو نیڈ ٹو اچھا انڈرسٹینڈ کہ وین وی ریڈ دی ٹرانسلیشن، اچھا آپ کے تمام سکالرز نے کچھ نہ کچھ جھوٹ ایڈ کیا ہوا ہے بریکٹوں کے اندر. ٹھیک ہے، اچھا ناؤ پلیز آنسر، آپ کیا کہنا چاہتے اچھا اچھا، میرے آپ نے کیا کہا کہ میرے کچھ عالموں نے ایڈ کیا ہوا ہے؟ ہیں؟ سارے عالموں نے، دنیا میں سارے، کوئی عالم ایسا نہیں ہے جس نے ٹرانسلیشن میں بریکٹیں نہ ڈالی ہوں بلا وجہ. جی اس میں سے ایک تو وہ فرقہ آ گیا نا جن کو ہم کہتے ہیں احمدی، انہوں نے تو اپنا سر احمدی قرآن نہیں ہے، پاک نعوذ ڈاکٹر باللہ اسرار ہے نکال لیا۔ سر، یہ حضرت بیان القرآن ڈاکٹر اسرار احمد صاحب کی ٹرانسلیشن ہے. میں احمدیوں کی ٹرانسلیشن کبھی نہیں دکھاتا. آئی ہیو اچھا نیور ٹھیک، شون احمدیوں کی ٹرانسلیشن. اچھا تو ٹھیک ہے، آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہوں گے، شاید کچھ ایسے ایسے وہ علماء ہوں گے، علماء نہیں کہہ سکتا میں ان کو، ایسے کوئی باغی ہوں گے، باغی سوچ کے لوگ کہ جنہوں نے نعوذ باللہ قرآن کے اندر کوئی چیزیں ایسی چیزیں ڈالی ہوں گی۔ سر آگے بتائیں ایوری آپ۔ سنگل ون آف them I can prove that, but anyhow یہ میں آپ کے تو اس کو سامنے آپ کافر کی سمجھتا ہوں کہ جو قرآن کے اندر اس کی طرح کی بہترین. کوئی سر پھر تبدیل کرنے سارے کی ہی کوشش کافر کرے۔ ہیں، سارے ہی کافر ہیں پھر اس حساب سے. سر پلیز آپ ہاں اس کی ایکسپلینیشن دے دیں. اچھا، اس کی میں آپ کو دے دیتا ہوں، اب اس میں آپ کس چیز کی مجھ سے مانگنا چاہتے ہیں؟ سر مارنے کی اجازت ہے اس میں مارنے کی کھلی؟ اجازت کی بات کر رہے ہیں، جی ٹھیک ہو گیا۔ اب بات یہ ہے بردر کہ اس میں مجھے آپ نے تھوڑا سا گائیڈ بھی کرنا ہے، گائیڈ ایسے کرنا ہے کہ آپ کی بیٹا، آپ میرڈ ہیں یا نہیں میرڈ مجھے نہیں پتا، اگر آپ میرڈ ہیں، 4 بچے ہیں آپ کے، یا سر ایک میری بچہ 4 ہے یا بیوی کچھ ہیں نہیں؟ اور ڈھیر 4 سارے بیوی بچے. ہیں آپ کی، 4 بیوی ہیں، ٹھیک ہو گیا، 4 بیوی ہیں۔ آپ کی بیوی آپ کو گربان سے پکڑ گئے تو آپ کو تھپڑ مارے تو آپ کیا کریں گے؟ سر اگر وہ میری بیوی میرے گریبان سے پکڑ کے میں تھپڑ مارے تو میں اس کو دھکا دے کے اس کے بھی منہ پہ تھپڑ ماروں گا. تھپڑ ماروں گا۔ آپ کی بیوی آپ کی غیر موجودگی میں ایک مرد کو ساتھ لا کے بستر میں پایا جائے تو آپ کیا کریں گے؟ اس کو پیار سے سر پپی میں لے کے اس اس کو کو کہیں گے جاؤ، دھکے دے کے گھر سے باہر نکال دوں گا سر. دھکے دے کے گھر سے میں نکال دیں گے۔ اچھا اب مجھے یہ بتائیں کہ یہ ہو گیا تو ہم مسلمانوں کی بات نہ، اسے تھپڑ ماریں گے، ہم غلط ہو گئے، ہم دھکے مار کے گھر سے نکال دیں گے۔ اب کرسچینلٹی کی طرف جاتے ہیں، انگریزوں کی طرف جاتے ہیں، وہاں پہ چلے جاتے ہیں، تو کیا سر یہ ٹھیک ہے کہ جو انگریز ایسا کرتا ہے وہ ایک نمبر کا حرامی ہے، دلہ ہے، جہنم میں سڑے گا، بغیرت ہے، کتی کا بچہ نہیں ہے. میں آپ سے اور بات کرنے جا رہا ہوں، انگریز میں یہ نہیں وہی کرتا، بات کر انگریز تو خود کہتا ہے نا لے جاؤ اس کو، جو انگریز ہم نے جس کو انگریز سر سمجھیں گے، میں نے انگریز جو کہا ہے سر چھوڑ دیں، آپ ٹھیک کو ہے، انگریزوں کا پتہ چلیں نہیں ہے، دوسرا لہذا میں سوال، نے آپ کو دوسرا جنیرک سوال، سٹیٹمنٹ دے دی. اور جی اسی بات پہ اگلا بات سوال، کریں، اگلا جی سوال. اسی بات پہ بات کروں، دیکھیں جی. مجھے موقع دیں گے نا بات کرنے کا تو میں آپ سے کوئی سر امپریس ہوں آپ گا نا۔ سوال کرتے جا رہے ہیں، میں جواب دیتا جی جا رہا ہوں، اور سوال کریں. جی، ٹھیک ہے، میں یہ سوال کرنا چاہ رہا ہوں، ایک انگریز ہے وہ، چلو آپ نے کہا اس کو جنت میں سڑے گا، یہ ہو گیا وہ ہو گیا، تو کیا یہ ٹھیک ہے پھر کہ ایک انگریز خود اپنا بندہ ساتھ لے کے آ جائے اور بیوی کو شیئر کر لے، تو کیا وہ پھر ٹھیک ہے، وہ مذہب ٹھیک سر ہے؟ وہ ایک نمبر کا دلہ ہے، حرامی ہے، کتی ماں کا بچہ ہے، جہنم میں سڑے گا. اور سر ٹھیک ہو گیا، بالکل ٹھیک ہو گیا۔ اچھا اب آپ کا بیٹا یا بیٹی ہے، وہ جوان ہوتی ہے، بیوی کے قرآن کے مطابق کی بات ہو رہی ہے، تو کل وہ سرکشی کرتا ہے، ایک بچہ آپ اس کو پالتے ہیں تو اپنے باپ کو آنکھ دکھاتا ہے یا اپنے باپ کو آگے سے اس کی حکم دلی کرتا ہے، تو آپ کیا کرتے ہیں؟ اس کو ٹھیک کرنے کے گھر لیے سے باہر ریکویسٹ نکال کرتے دوں ہیں، گا. آئی ول تھرو گھر سے ہم باہر آؤٹ آف دا نکالتے ہاؤس. ہیں، ایک بار ریکویسٹ کریں گے، 2 بار کریں گے، 3 بار کریں گے، آخر جب وہ نہیں سر آئے گا آپ راستے پہ اس کو ہٹا دیں گے؟ obviously سر میں اسے آگ کر دوں گا. پاکستان میں یہ لفظ بولا جاتا ہے نا. بالکل ٹھیک ہے، ایسے ہی ہے، آف کر دیں گے آپ، چلیں یہ بات بھی ہوگی۔ اب اس میں مارنے کے بھی دیکھیں آپ، اس یہ تو نہیں لکھا ہوا نا کہ واضح ادھر کو بریکٹ بھی نہیں ڈلی کہ اس کو جان سے مار دیں، اس کا گلا کاٹ دیں، نہیں سر، گلا وہ نہیں لکھا ہوا ہے؟ کاٹنا، آپ نے مارنا ہے اس کو. اچھا اگر آپ بیوی کو ستانے کے لیے ایک چھوٹا موٹا تھپڑ لگا دیں تو اس کو مارنا کہتے ہیں، یہ اوکے غلط ہے؟ ناؤ اب آپ پاز کر کے میری سنیں گے. کریکٹ؟ جی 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 میں نے آپ کے سارے سوالوں کے جواب دیے ہیں. جی جی دیے کہیں پہ جی میں جی نے پاز کیا جی جی نہیں کیا نا؟ جی جی ٹھیک کیا،
اوکے. بچوں میں اور بیوی میں فرق ہے کہ نہیں ہے؟ جی جی فرق ہے. اوکے. سو ایوری ایگزامپل اور کوشچن جو آپ نے مجھے بچوں کے بارے میں پوچھا تھا وہ بیوی پہ فٹ نہیں کرتا, کریکٹ؟ ٹھیک ہے بہترین. سو وی آر گوئنگ ٹو اسٹک ود بیوی, کریکٹ؟ ٹھیک ہے ٹھیک ہے. اوکے. جب آپ نے بیوی سے شادی کی آپ نے بچہ پالا ہے یا ایک ایڈلٹ عورت سے شادی کی ہے؟ ایک عورت سے شادی کی اور اس سے بچہ پیدا ہوا ہے پیار کی بچہ اس سیپریٹ ہے. کشمکش میں. جی بچہ سیپریٹ ہے. بچہ پیدا ہوتا ہے جی یا نہیں ہوتا ہے ارریسپیکٹیو. جب آپ ٹھیک نے ہے ایک عورت سے شادی کی ہے, ڈیڈ یو ٹھیک ہے. میری اے جی فیمیل چائلڈ اور این جی ایڈلٹ گرل؟ جی جی. کیا آپ نے ایک ایڈلٹ لڑکی سے شادی کی تھی یا ایک بچی سے شادی کی تھی؟ ایک ایڈلٹ لڑکی سے شادی کی تھی. بہترین ہو گیا. ناؤ ہوں بیوی کو قرآن اور حدیث اور ہوں تفسیر اور شرع جی دنیا کی ہوں کوئی بھی چیز پکڑ لیں اور مجھے ہوں بتائیں یہاں پہ جو لفظ لکھا ہوا ہے کہ اگر آپ کو سرکشی کا اندیشہ ہو, تخافون, the word ہوں in the Arabic in this verse is تخافون which ہوں means you fear arrogance, fear. ہوں یعنی ابھی ہوں آپ کو 100% اس نے آپ کے سامنے کھڑے ہو کے زبان درازی بھی نہیں کی ہے, ہوں ٹھیک ہے, آپ کو ہوں لگ رہا ہے کہ وہ ایروگنٹ ہو رہی ہے. Arabic is very clear on this کہ وہ ہوں ایروگنٹ ہو رہی ہے, آپ کو ابھی فیئر ہو رہا ہے اس کی ہوں ایروگنس کا. سب سے پہلے ہوں آپ اس کے ساتھ یہ تینوں کام کر سکتے ہیں. سمجھائیں, سمجھاتے ہوں سمجھاتے اگر اس نے کچھ 2 لفظ ایکسٹرا بول دیے تو آپ چنڈ چنڈ مار سکتے ہیں. ٹھیک ہے. آپ مجھے بتائیے, میں آپ کو ہوں تفسیریں دکھانا شروع کر دیتا ہوں. ہوں آپ کے صحابہ اکرام نے اپنی بیویوں کو مارا. حضرت ہوں عمر سے آپ کو پتا ہوگا, حضرت عمر ہوں. اور حضرت ابو بکر کا پتا ہے آپ کو؟ جی جی پتہ ہے جی الحمدللہ پتہ سب. اوکے. حضرت ابو بکر کی حضرت عثمان کی, سوری میں let me verify, جائز کہ میں کچھ کہوں اور وہ میں غلط کہہ جاؤں, میں ایک بار ویریفائی کر لوں کہ کس کی بیٹی تھی. ہوں ایک سیکنڈ, ہوں ایک سیکنڈ. اچھا ایڈم صاحب, اوکے جی سر. آئی ایم ریئلی سوری, میں بیچ میں ڈسکشن میں اپنی بات رکھ رہا ہوں. صرف ایک بات مجھے یہ رکھنا ہے, اس کے بعد آپ لوگ یہ کنٹینیو کرنا. یہ جو بھائی نے جو سٹارٹنگ میں جو مدعا رکھا تھا یہ اب اس سے بالکل ہٹ چکے ہیں. انہوں نے سٹارٹنگ میں کہا تھا کہ نہیں مارنا چاہیے, جی نہیں ماننا. اب یہ مارنے کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں. تو بھائی ان مارنا کا بھی جو دو طرح کا سٹارٹنگ ہوتا ہے کا, نا میرے بردر. بھائی مارنا ایک منٹ جان سے رکو نا مارنے کی پیارے بات بھائی, تو میں نے کی نہیں نا. میں نے بھائی مارنا پیار سے تو اب اپنی بیوی ایک کو منٹ رکو گے, لگا لیتے ہو, دل سے لگا لیتے ایک ہو, یہ منٹ تو اس رکو میں گے, پارٹ ایک آف منٹ لائف. رکو گے جی جی بھائی, جی جی ایک منٹ رکو گے پلیز, جی جی بھائی. ریکویسٹ ہے آپ سے. ہوں آپ نے جب آپ سے مارنے کا سوال کیا گیا تھا تب آپ نے یہ سب ایکسپلینیشن نہیں دی تھی کہ چھوٹا ہوں مارنا ہے, بڑا مارنا ہے, ہلکا ہوں. مارنا ہے, زور سے آپ نے مارنا ہے. مانگی بھی نہیں تھی آپ ایکسپلیشن, نے آپ مانگ رہے تھے مجھ مارنے سے. کو, بھائی تھوڑا رکو گے, بات کمپلیٹ بھی نہیں کرنے دے رہے ہو آپ. میں ساتھ ساتھ جواب دے رہا ہوں بردر آپ کو. ارے بھائی میری بات ختم ہوگی, اس کے بعد آپ دو نا جواب. جی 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 جب آپ سے مارنے کے بارے میں پوچھا گیا تھا تبھی آپ نے یہ سب ایکسپلینیشن نہیں دی تھی کہ ہلکا مارنے کو میں صحیح سمجھتا ہوں, زور سے مارنے کو صحیح نہیں سمجھتا ہوں. اگر وہ سرکشی کرے تو مارنے کو میں صحیح سمجھتا ہوں, سرکشی نہ کرے تو مارنے کو صحیح نہیں سمجھتا ہوں. یہ کچھ نہیں کہا تھا آپ نے. ایک بلینکٹ سٹیٹمنٹ دیا کہ میں مارنے کو غلط سمجھتا ہوں اور وہ حرام ہے. اب یہاں پہ آ کے آپ نے اپنا مدعا پورا چینج کر دیا اور آپ جی ڈومیسٹک وائلنس کو یہاں پہ آ کے آپ ابھی جسٹیفائی کر رہے ہیں. جی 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 اب آپ کنٹینیو کریں ٹاپک. جی جی آگے. اوکے سر, یہ حضرت اسما بنت ابی بکر صدیق جو جی کہ جی ابو بکر صدیق کی بیٹی ہیں حضرت اسما, ہوں حضرت زبیر بن عوام کی بیوی تھیں. ہوں وہ باہر نکلتی تھیں اپنے گھر, اپنے باپ کے گھر جاتی تھی, اپنی سہیلی کے گھر جاتی تھیں. تو حضرت زبیر کو بڑا عتاب آیا. حضرت زبیر بن عوام نے اسے اور اس کی سوکن کو, 2 بیویاں تھیں ان کی, ان دونوں کو پکڑا, پھر ان کو بالوں کے ساتھ ایک دوسرے کے ساتھ باندھ دیا, پھر انہیں سخت سخت پھینٹی لگائی. ٹھیک ہے. سوکن بہت زیادہ بچنے والی تھی. جب حضرت زبیر پھینٹی لگا رہے تھے تو سوکن جو تھی نا وہ بچنے والی, چھلانگیں مارنے تھی, لیفٹ رائٹ ہو جاتی تھی. اور اسما زیادہ بچنے والی نہ تھی, پس اسے ضربیں بھی زیادہ لگتی. تو اس کو جب پھینٹی لگا رہے ہوتے تھے تو وہ آگے پیچھے ہو جاتی, چھلانگیں مار لیتی, اور اسما جو ہے وہ پھینٹی زیادہ کھاتی. حضرت اسما نے اپنے باپ حضرت ابو بکر صدیق سے شکایت کی. حضرت ابو بکر نے کہا, اے بیٹی صبر کر, زبیر صالح آدمی ہے. اس بندے کو ابو بکر صالح یعنی کہ شریف, ایماندار, گناہوں کے بغیر والا, صالح شریف صالح صالح آدمی ہے. شاید تیرے خاوند جنت میں ہوگا,
اور مجھے خبر پہنچی ہے جب مرد بیوی سے ابتار کرتا ہے تو جنگ میں اسے نکاح کرے گا وغیرہ وغیرہ. سر دیکھیں یہاں پہ آپ مجھے کہہ رہے ہیں کہ فینٹی لگانی ہے لیکن بڑی پیار سے لگا کے چمی کر دینی ہے. یہ کون سی فینٹیاں لگ رہی ہیں پیار سے اور چمیاں ہو رہی ہیں سر؟ یہ ٹھیک ہو گیا, آگے بولیں نیکسٹ. ٹھیک ہو گیا, اوکے ٹھیک ہو گیا. اس کا مطلب ہے اسلام آپ کو ڈومیسٹک وائلنس کی سپورٹ دیتا ہے. جی بالکل, جی بالکل ٹھیک ہے, دیتا ہے جی سپورٹ. غلط بات پہ سپورٹ دیتا ہے, غلط بھی تو پنشمنٹ کرتا ہے نا. رب بھی تو آپ کو سزا دیتا ہے نا. کس ریلیجن میں لکھا ہوا ہے کہ رب معاف کرتا ہے, کسی کا گردن کاٹو معاف چھوڑ دے. لسن لسن, اب رب پہ جاتے ہیں. دوسرا میرا سوال آپ سے, اب میرا سوال آپ سے. خاوند رب نہیں, خاوند مجازی خدا ہے عورت کا. رب کے بعد اگر عورت کو سجدہ جائز ہوتا ہے تو خاوند بنتا ہے اس کا. میرے بردر آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ خاوند؟ قرآن کی آیتیں دیں. دیکھیں اب میں اتنا بڑا عالم تو ہونی ہوں, میں ایک جرنلسٹ ہوں. میں تو اس حساب سے میں تو یہ جانتا ہوں نا, مجھے آپ نے ایسے سیٹسفائی کرنا ہے بردر, مجھے ایسے بولنا بہت آتا ہے, ریفرنس دینا نہیں آتا. جرنلسٹ اینڈ سپورٹنگ ڈومیسٹک وائلنس. واو جرنلسٹ, میں آپ سے کوسچن کرتا ہوں یار ایک منٹ رکو بھائی لوگ, 6,500 لوگ دیکھ رہے ہیں. He is journalist and he is supporting and defending domestic violence. Wow. Just wow. میں آپ سے سوال کرتا ہوں بردر, میں سوال کرتا ہوں پلیز مجھے سیٹسفائڈ کریں نا. کچھ کوسچن میں آپ سے کروں گا, مجھے آپ مطمئن کریں. ابھی پہلے اس کو ختم کرنا ہے مجھے, پہلے اس کو ختم کرنا ہے, پھر آپ کے ٹاپک پہ چلوں گا. میں آپ کے ٹاپک بالکل چلوں گا, مجھے اس کو ختم کرنا ہے. Now the question is, آپ کی بہن آئی, انہوں نے بولا سوری بہن, مائی بیڈ, آئی ایم سو سوری, میری بہن آئی. کوئی بات نہیں, آپ کی میری بہن ایک کی ہوئی نا, کوئی بات نہیں. نہیں ایک نہیں ہے, وہ آپ کی بیوی ہے نا بھائی. ہیلو, آپ کی بیگم ابھی آئی تھی, انہوں نے بولا تھا بات. ایز اے فیمیل مجھے بتائیں کہ انہوں نے جو بندہ ابھی ان کا خامند ابھی یہاں پہ بیٹھ کے ڈومیسٹک وائلنس اور وائف بیٹنگ کو سپورٹ کر رہا ہے اور جسٹیفائی کر رہا ہے, مجھے بتائیں انہوں نے آپ جیسے شخص کے ساتھ کیسے شادی کی؟ ان کو لائیے ذرا میرے پاس ایک سیکنڈ کے لیے, تھوڑی دیر. وہ اندر واش روم گئی ہیں, ایک منٹ کے لیے, ایک منٹ آتی ہے. وہ ایک دم واش روم چلی گئی ہیں یا آپ نے؟ ہاں وہ ایک منٹ آ رہی ہے, مجھے یہ بتائیے کہ آپ نے ابھی یہاں پہ اس وائف بیٹنگ کو ایکنالج کیا اور سپورٹ کیا ہے. یہ آ گئی ہیں, یہ آ گئی ہیں, یہ آ گئی ہیں, How can she marry you now? وہ آ گئی ہیں, بات کریں ان سے. جی آپ کے ہسبینڈ نے ابھی ایکسپٹنس دی ہے کہ ہاں قرآن اور حدیث اور تفسیر میں ڈومیسٹک وائلنس اینڈ وائف بیٹنگ از ایبسلیوٹلی اوکے, اور چونکہ خاوند مجازی خدا ہے, اب وہ خدا پہ جانا چاہتے ہیں. وہ کہتے ہیں اس لیے چونکہ خدا سزا دے سکتا ہے لہذا خاوند بھی سزا دے سکتا ہے کیونکہ خدا سزا دیتا ہے. مجھے بتائیے کہ ہاؤ از دس ناؤ جسٹیفائڈ اکارڈنگ ٹو یو دیٹ یو میرڈ دس پرسن سسٹر؟ ابھی پتہ نہیں, کیونکہ یہ تو بالکل بھی ان چیزوں کو مانتے ہی نہیں ہے نا, کہ یہ سب ان کا ہمیشہ انہوں نے ابھی ایگری کر دی اس چیز سے. وہ ایگری کرتے ہیں, لیکن میں خود بھی کافی دفعہ کنفیوز ہوتی ہوں کہ یہ کیسی بات کرتے ہیں. کافی دفعہ یہ جس چیز کے اگینسٹ ہوتے ہیں اسی سے وہ ایگری کر جاتے ہیں. تو ابھی وہ میرا آپ سے یہی سوال تھا, سوری میں آپ اس لیے ان سے بات کروانا چاہ رہی تھی کیونکہ ہماری کافی دفعہ اسی چیز پہ بہت سخت کلیش ہوتا تھا. یہ کہتے تھے کہ یہ مجھے کہہ رہا تھا کہ کہتے تھے کہ تم ہمیشہ ایک غلط چیز کو سنتی ہو, تم پوری دنیا میں اسلام کا راج ہے, پوری دنیا میں یہ ہے, تم مسلمان, ہم صحیح مسلمان ہے ہی نہیں ہے, اسلام ٹھیک ہے, تم تو صحیح مسلمان اگر یہ ہو جائیں گے, سسٹر آپ کی بات کٹ رہی ہے, سوری معذرت کے ساتھ, صحیح مسلمان ہو جائیں گے تو آپ کو یہ پھینٹی لگائیں گے اس طریقے سے جس طرح زبیر بن عوام نے ابو بکر کی بیٹی اسما کو لگائے, اور ابو بکر نے کہا کہ ہاں زبیر ایک اچھا انسان ہے, صالح انسان ہے, کوئی بات نہیں تم اس سے پھینٹی لو. اور ابو بکر کے بیٹے ابو بکر کے داماد زبیر بن عوام نے اپنی دونوں بیویوں کو بالوں سے پکڑ کے چٹیا سے ایک دوسرے سے باندھ کے ان کو پھینٹیاں لگایا کرتا تھا, اور ابو بکر کہتا تھا ٹھیک ہے, دیٹس اوکے, دیٹس فائن. سو یہ انہوں نے ایکنالج کیا اس حدیث کو اور اس تفسیر کو اور قرآن کی اس آیت کو, اور اب یہ بتا رہے ہیں مجھے کہ کیونکہ اللہ بھی سزا دیتا ہے لہذا خاوند سزا دے سکتا ہے بیوی کو. سو آپ ایک ڈومیسٹک وائلنس سپورٹر کے ساتھ شادی کرے, اور آپ مجھے کہہ رہی ہیں کہ یار دس از اے گڈ گائے. لیکن یہ صرف کہنے کی حد تک کہ کبھی انہوں نے میرے اوپر ہاتھ نہیں اٹھایا. وہ ایک الگ معاملہ ہے, ہاتھ نہیں اٹھایا وہ الگ معاملہ ہے, وہ اس کو سپورٹ تو کرتے ہیں, جب انہیں ضرورت پڑے گی اس کا مطلب اٹھائیں گے.
डेफिनेटली मैं आपको सिर्फ बता रहा हूँ कि उठाऊंगा, he agrees to that. प्यार से उठाऊंगा, और प्यार से तो होना चाहिए ना भाई, प्यार से तो प्यार से उठाऊंगा सर, प्यार से सेक्स किया जाता है आप भाई, प्यार से सेक्स किया जाता है, प्यार से चपेड़े नहीं मारी जाती। ब्रदर आप मुझे सेटिस्फाइड करें, मैं आपसे 2-3 सवाल करना चाहता हूँ प्लीज, 2-3 सवाल करना चाहता हूँ। मैं आपको मजीद आपके करें, सवाल का आपने जवाब पहले दूंगा। 8 सवाल किए, मैंने आपके 8 सवालों का जवाब दिया, आप मजीद करें। आपका हक बनता है ना, 6000 लोग सुन रहे हैं, आपका काम है मुझे सर मैंने सेटिस्फाइड करना। कहा है आप मुस्लिम हैं? मजीद सवाल करें, मुझे कोई मसला मुस्लिम नहीं है, हैं? मैंने 8 सवालों का जवाब दिया आपको, अच्छा, पहले मजीद आप दूंगा। मुस्लिम हैं? आप मुस्लिम हैं? नहीं, इस्लाम को मैं थूक के इस्लाम से बाहर आया हूँ। देखें ऐसी बात ना करें, किसी की जी मजहब सर, को बुरा थूक के खाली बाहर बात है, आया हूँ आप उसको सर, मैं बुरा समझें, इस्लाम को लेकिन यहीं थूक से के तो आया पता सर, लगता मैं है आपकी अपनी मेंटालिटी बात की, कर आप रहा हूँ अकॉर्डिंग मुस्लिम नहीं है। देखें मेरी सर, बात सुने, मैं अपनी आप बात कर इस्लाम रहा हूँ, से मैं बात इस्लाम करें, सुने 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 प्लीज सुने ब्रदर, भाई सुने, वायलेंस मैं नो, इस्लाम वायलेंस को नो, अभी आप आप वायलेंस करें, सुने प्लीज, सुने प्लीज प्लीज सुने, आप यहाँ से यहीं से तो आप पकड़े जाते हैं, आपने एकदम का थूक के, मैंने तो आज तक नहीं कहा जी मैं क्रिश्चियनिटी को थूक दूं, मैं हिंदुओं को थूक दूं, मैं यहूदियों को थूक दूं, आपने कैसे थूक लिया भाई? आपके इतना बड़ा मुंह है किसी को थूकने के लिए? आप समझते नऊज बिल्लाह के अब खुदा बन के थूकने गए, आपके थूकने इस्लाम तक थूक पूंज जाएगी आपकी। अब पहले अपने आप को थोड़ा छोटा करें, अगर किसी को समझाना है तो आप इतने बड़े बन जाएंगे, थूकने थाकने पे चले जाएंगे, तो आप तो नऊज बिल्लाह खुदा बन गए ना, कि आप थूक सकते हैं इस्लाम को, आपकी या मेरी इतनी औकात है इस्लाम को या नऊज बिल्लाह ईसा को या नऊज बिल्लाह मूसा को या किसी को थूक सकें? आप एक इंसान है मेरी तरह, जब क्या आप आपका बीवी सांस के आज मिजाजी से खुदा, प्यारी है? लिसन लिसन भाई मुझे भाई जवाब दें ब्रदर, सुने, ये आप हाँ बेवकूफ जवाब ही लोगों दे को रहे हैं, ना सकते रुकोगे? बोले वाले लोगों को अरे हैं, आप पट रहे बेसिक एमडी क्यों है आप? मेरी बात में। आप मुझे बताएं, पट आपकी चुके जान आप, किसके पास है? आपके पास है या आप खुद नाउज पट बिल्लाह लोगों की चुके, जान कब्ज करते हैं? ओके, आप पट चुके अब हैं। आप बोलना बंद करेंगे जी जी ब्रदर, जी तो मैं ब्रदर, आप आंसर बोले। देता हूँ। हाँ जी, आंसर अब दें, बीवी ने आंसर बोलेंगे। दें, आपने आंसर दें। मुझसे पूछा था कि जी जी आपने इस्लाम को छोड़ा है या आप क्या है, दैट वाज योर क्वेश्चन राइट? जी जी, ओके, आप थूक के क्यों छोड़ा मैंने भाई? आपको कहा है, छोड़ दें। अरे मैंने वो कहा है उसकी मैं मर्जी है। इस्लाम, मेरी मर्जी है ना, मैं इस्लाम को थूक के बाहर निकला हूं, दैट्स एग्जैक्टली व्हाट आई एम सेइंग। मैंने किसी और को नहीं थूका, मैं इस्लाम में था, मैंने इस्लाम को थूका और बाहर अच्छा आया हूं। थूकेंगे जी आप हजरत, इस्लाम को, मुंह आपका ऊपर की तरफ होगा तो थूक आप ही पड़ेगी भाई, आप छोड़ दें, एक सर सन छोड़ दें, लेकिन इस्लाम, ऊपर की तरफ छोड़ करके दें। नहीं थूका है इस्लाम ना उन्होंने। ऊपर की तरफ कब है, नीचे की तरफ है। चलें चलें नीचे की तरफ, आप बताएं, आप बताएं। हाँ, अच्छा अच्छा, आप बताएं, सवाल वायलेंस दें नहीं होना, अगला। प्यार से मुझे समझाएं। ये तो आप सर अभी, आप देखें, तो बीवी को छुरियां मारते होंगे, आप गोलियां मारते होंगे, आप छोटी सी सर देखें, बदतमीजी नहीं करें, अपनी जैसे पर्सनल ओपिनियन नहीं दें भाई, प्लीज बराए मेहरबानी आपकी। आपने सवाल करना है, आप सवाल रखें, मैं आपके सारे सवालों के जवाब पहले भी दिए हैं, मजीद भी दूंगा, प्लीज अपना सवाल अच्छा, रखें। आप मुसलमान थे, अब आप क्या हैं? सर पहले तो मैं एक्स मुस्लिम हूं, आगे अब क्या है भाई, अब क्या है? मैं जीसस क्राइस्ट को खुदा मानता हूं, कोई इतराज? अच्छा, मुझे कोई इतराज नहीं। अब बात है मेरे ब्रदर कि मैं कैसा मुसलमान हूँ, आज मैं आपको ये बता दूं। पहले आई डोंट मेरा केयर सुनिए आप कि कैसे मैं, मुसलमान है, नहीं नहीं मुझे हाँ, तो जानना फिर है, आप मैंने मुझे आपसे पहले सवाल तो किया। कहते ना कि आई सर डोंट मैंने केयर, आप मेरी आपसे बात सवाल, सुनिए, सर मुझे क्या मैंने बता, आपसे, मुझे क्या सर बता मैंने कि आप आपसे कैसे सवाल किया, मुसलमान है भाई? मुझे क्या बता कि आप मुसलमान सर थे भी या मैंने नहीं थे? मुझे क्या आपसे पूछा मुसलमान सवाल थे? किया है कि आप आप आइडेंटिटी कैसे शो नहीं ना मुसलमान कि है आप मुसलमान किधर से थे। मैं अभी चेक भाई। करता हूँ, अभी पाकिस्तान में चेक। हेलो उमर, जो भी हैं आप, मैंने आपसे सवाल ही नहीं किया आप कैसे मुसलमान थे, मैंने आपसे पूछा है, क्यों दे रहे हैं जवाब? मैंने आपसे पूछा ही नहीं, आपने मुझसे सवाल करने थे, सवाल करें, मुझे मैं नहीं सवाल जानना आप करता कैसे हूँ कि आप मुसलमान थे, मुसलमान थे, सवाल करें। कौन सी शहर से, हाँ जी कौन सी कंट्री से मुसलमान थे जो आप एक्स मुस्लिम हो गए, थूक रहे हैं इस्लाम पे? सर, मैं अपनी पर्सनल इंफॉर्मेशन देना किसी को पसंद नहीं करता, आपको कोई इतराज इसका है? मतलब है कि फिर आपसे बात करने का, इसका मतलब है मुसलमान ही। ओके, मोहम्मद की शक्ल दिखा दो और साबित कर दो कि मोहम्मद मक्का में पैदा हुआ था, ये साबित कर दो किसी भी हिस्टोरिकल एविडेंस के जरिए, मैं मोहम्मद को भी मान लेता हूँ, जाओ। आप जो भी हैं, आपको ये बताएं मुझे कि आप चलें किसी भी रिलीजन के, आप मोहम्मद कहाँ पैदा क्रिश्चियन हुआ हैं, था? यहूदी मोहम्मद कहाँ हैं, पैदा हुआ था? आप मोहम्मद सिख कहाँ हैं, पैदा मेरी हुआ था? बात मोहम्मद कहाँ पैदा हुआ था? मोहम्मद कहाँ पैदा हुआ था? अब अपनी मोहम्मद कहाँ आपकी पैदा मेरी हुआ था? बात है, मोहम्मद मोहम्मद जाने के कहाँ बाद पैदा मेरी हुआ था? बात करें, मोहम्मद पहले कहाँ आप पैदा मेरी हुआ था? बात करें, आप मुझे मोहम्मद कहाँ पैदा हुआ था? मोहम्मद कहाँ पैदा हुआ था? भैया मोहम्मद मोहम्मद कहाँ पैदा हुआ था? तो आप मेरी जुबान मोहम्मद नहीं है, कहाँ उनका पैदा नाम हुआ था? मोहम्मद कहाँ पैदा हुआ था? मोहम्मद कहाँ पैदा हुआ था? भैया ना छोड़ देना, पहले मुझे सेटिस्फाई करें। मोहम्मद मोहम्मद के कहाँ बाद पैदा हुआ था? बाद में जाते हैं, पहले आप मुझसे मोहम्मद बात कहाँ करें। पैदा हुआ था? पहले भैया मैं आपको जवाब देता तो फिर आप मुझसे नहीं पूछ सकते मैं कहाँ पैदा हुआ था, ये किस सिटी में था, इस किस जगह पे था, दैट्स एडम इररेलेवेंट। जी साहिल भाई। एडम साहब, ये इस बात से तो कोई फर्क ही नहीं पड़ता ना, आप कहाँ पैदा हुए, किस सिटी में हुए, किस कंट्री में हुए, इससे इस डिस्कशन का क्या लेना देना? आप इस्लाम को एग्जैक्टली अच्छा साबित करने आए हैं, आप उसको साबित करें ना। कोई इंडिया में पैदा हुआ, पाकिस्तान में पैदा हुआ, अमेरिका में पैदा हुआ, किधर भी पैदा हुआ, उससे आपके इस्लाम में जो प्रॉब्लम है, डोमेस्टिक वायलेंस जो आपका इस्लाम अप्रूव कर रहा है, सही तो है। उससे तो कोई फर्क ही नहीं पड़ता ना भाई। आप कह रहे हैं कि आप एक जर्नलिस्ट है, तो जी थोड़ी जी जी, सेंसिबल बात करें ना आप।
अच्छा मैं इसका जवाब देने लगा हूँ आपको, मैं कैसा मुस्लिम हूँ, मैं आपको बताऊँ मैंने मैं पूछा कैसा ही हूँ। नहीं, मैंने पूछा ही नहीं आप कैसे मुस्लिम हैं। जी मैं बताता हूँ आपको, देखें अब मैं आपको मैंने पहले पूछा बताऊंगा नहीं, आप क्यों बताते हैं यार, नहीं, मैं मैंने इसलिए जब आपको पूछा नहीं बताना आप क्यों चाहता हूँ बताते ताकि उसके बाद आप बात करें हैं। ना, मैं आपको पता हो भाई कि मुझे कैसे चाहिए ही फर्क नहीं, की जाती है। मुझे चाहिए ही नहीं आप कैसे मुसलमान हैं। भजन फिर आपने मेरी वाइफ को कह दीजिए, आपने शादी में आपको बताऊंगा ना कि इसके साथ सर शादी आपने क्यों भी क्यों क्यों नहीं डोमेस्टिक सकता। वायलेंस को, सर देखें मुझे परवाह नहीं है आप कैसे मुसलमान थे, आप कुरान को मानते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह कुरान को मानता हूँ, नबी को बेहतरीन। मानता हूँ, हदीस को कुरान को मानता हूँ। मानते हैं, कुरान को अगर मानते हैं, नबी को मानते हैं, हदीस को मानते हैं, तो यहाँ पे डोमेस्टिक वायलेंस लिखा हुआ है। कोई ऐसी चीज बता दें जो कि कुरान और हदीस में बहुत अच्छी है, मैं आपको खोल के दिखा देता हूँ। भाईजान कुरान और हदीस में सारी ही चीजें अच्छी हैं, अगर अभी उसको एक उस चीज तो कुरान हमने को देख ली कि वो अच्छी डोमेस्टिक नहीं है, वायलेंस अच्छी है। अल्लाह का कुरान है। जो आप तो लोगों ने डोमेस्टिक वायलेंस कुरान इज गुड। कपड़े पे किया हुआ ना, कर्टन वर्ल्ड करके, तो उसको लिया अल्लाह रख के, तो सर आप लोगों जी को डोमेस्टिक वायलेंस इज गुड। वो करने की कोशिश करते हैं, खराब करते हैं सर लोगों के मन को। ये वो कुरान की बात नहीं कर रहा हूँ। डोमेस्टिक वायलेंस इज गुड। जी बिल्कुल गुड है। अगर आपका बच्चा, आपकी बीवी, गुड है। आपका आपका बच्चे की बात नहीं हो रही, बीवी की बात हो रही है। चले बीवी, अगर आपकी बीवी कोई ऐसा करे कि जो अकॉर्डिंग टू लव भी हो ना, तो वो भी गलत है। आप उसको प्यार से समझे, नहीं समझी तो 2 थप्पड़ लगाए उसको मान लेना चाहिए। नहीं लगाएंगे, नहीं लगाएंगे, जर्नलिस्ट साहब नहीं लगाएंगे। अच्छा करेगी साहिल क्या इन्होंने लफ्ज नहीं क्या बोले, अगर लगाएंगे, बीवी क्या करे तो 2 थप्पड़ लगाएंगे। कोई भी गलत कोई काम कुछ करे। भी। आई मीन के देखें, छोटी गलतियों की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, किसी बड़ी गलती की बात कर रहा हूँ। बड़ी गलती क्या होती ओके है तो यार अस्मा कितनी बिनते भी अबू बड़ी बकर, कर ले। अरे हाँ सर जी, सर एक सेकंड, बड़ी गलती में सुनना है, बड़ी गलती सुनना है, मैंने सुनना है जरा। बड़ी गलती कौन सी, बड़ी गलती से, बड़ी गलती किसे देखें कहते बड़ी हैं गलतियां बड़ी होती हैं। देखें सबसे बड़ी गलती तो ये है, मसलन। देखें मैंने कभी मसलन ये कि मैं जो समझता हूँ गलती जो मेरे नहीं मुताबिक नहीं, गलती है, औरत कौन सी बड़ी गलती करेगी तो उसे मार जी मैं वही पीटेंगे। बता रहा हूँ ना भाई, मैंने अपने मुताबिक बात करूंगा ना। मैं पूरी जी उसकी बताइए, जितनी हमारी दुनिया पूरी जो मुसलमानों के बताइए इतने सर। जी मैं अपने मुताबिक मैं समझता हूँ कि मेरी वाइफ जो है ना, वो टोटली, उसको मैंने आज तक नहीं मना आपकी किया वाइफ की कि बात नहीं कर रहा सर, कैसी बड़ी गलती होगी तो आप मारेंगे, वो बताएं। ब्रदर कैसी बड़ी गलतियों की मारेंगे। ये मेरे प्यार में किसी को शेयर करती है। एक मेरे बेहतरीन। तो रिलीजन को देखें, मेरे रिलीजन को अस्मा जो कहती थी है ना वो बुरा एडल्ट्रेस कहती है, थी, कुछ नहीं कहते। इसका मतलब है जी अबू बकर की बीवी, अबू बकर की बेटी अस्मा एडल्ट्रेस थी, इस वजह से जुबैर ने नहीं एडल्ट्रेस बिल्कुल मैं अस्मा ये को बात मारा। नाउज़ बिल्लाह ये बात मैं नहीं कहूंगा, क्योंकि ऐसा सामने कोई लिखा जिक्र हुआ नहीं है ना। सर, ये आपके सामने जिक्र लिखा नहीं हुआ है। फिर। सर अगर क्या लिखा हुआ एडल्ट्री है पे कि ही सिर्फ नाउज़ मारना बिल्लाह, क्या है, लिखा हुआ है कि किसी मर्द के साथ जा रही थी, ये लिखा हुआ है। ओके क्या इसका लिखा हुआ है? मतलब नहीं, है कि आपने वो उसे इस आर्ग्यूमेंट चीज से बनाया है। आपने नहीं आर्गुमेंट यहाँ बनाया पे तो है, ना तो कि लिखा हुआ है, आप बोल रही हैं कि लिखा हुआ है। मैंने तो ये बात की है, आप इसको इसका मतलब है कि कुरान और हदीस के मुताबिक एडल्ट्री के ऊपर मारना नहीं है हस्बैंड ने, कोई और वजह पे मारना है, वो वजह बताएं सर। और देखें कोई भी बड़ी वजह हो सकती है, कोई भी बड़ी वजह हो सकती है। पहली बात है आसमा ने कि कौन सी बड़ी वजह दी थी जुबैर को कि उसे इस तरीके से फेंटी लगाई जुबैर ने। देखें खामन अब उसमें क्या लिखा हुआ है, किस वजह से उन्होंने लगवाई थी बताएं। वो आउट जाती थी, घर से बैठ जाती थी, खामन से पूछे बगैर, ये भी गलत है। क्यों निकले औरत घर से हस्बैंड को पूछे बगैर, उसकी इजाजत जरूरी है। मस्त है इजाजत वाह उसकी, वाह बता के जाए। वाह बेहतरीन। वक्त मजबूरी, तो अगर कोई बड़ा हादसा होता है, एक मिनट रुको अगर रुको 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 भाई लोग, देखिए ये बड़ी जबरदस्त बात है कि इनके अंदर का असल इस्लाम अभी निकल रहा है। ये कह रहे हैं कि बीवी मर्द के इजाजत के बिना बाहर जा ही नहीं सकती, और जाएगी हाँ तो शी डिजर्व्स द बीटिंग। एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली, ये देखिए देखिए देखिए, ये वाह, देखिए, ये आपके पास अल हकीम अल तिरमिजी ने नुदारुल असूल में अनस बिन मालिक से रवायत किया है कि एक आदमी घर से बाहर जहाद पे गया, उसकी बीवी ऊपर वाली मंजिल में फर्स्ट फ्लोर पे रहती थी, उसकी बीवी का बाप ग्राउंड फ्लोर पे रहता था, वो बीमार हो गया, वो अपने बाप से मिलने नहीं जा सकी। इज दिस व्हाट यू आर सेइंग? आप ठीक घर किया से उसने, नहीं बाहर जा गए सकी। हैं, नहीं जा सकी, उसका बाप मर ठीक है, गया, नहीं जा वो अपने बाप का आखिरी दीदार नहीं कर सकी। सही है ये बात? यदि वो नहीं कर सकी तो वो देखें उस हिसाब से तो उन्होंने, वो गलत है कि उसका दीदार तो करना ही चाहिए अपने बाप का, अपने भाई का, अपनी बहन का। ये तो उसके शरी रिश्ते है ना। गैर शरी बंदे के साथ तो वो तो नहीं जा ये सकती। उसके मोहम्मद ने बोला था कि नहीं तुमने नीचे नहीं उतरना, खावंद की फर्माबरदारी करो, ऊपर वाली मंजिल तक रहो, तुम्हारा बाप बिल्कुल खामद बीमार की है, फरमाबरदारी खिदमत नहीं करो, सर करो। बिल्कुल ऐसे ही है। बिल्कुल ठीक बोला था मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, कि ठीक बोला था, बिल्कुल खामद की फरमाबरदारी जरूरी है। ले साहिल आप छोड़ दो, बोले, अगर और उसकी बाप के, फरमाबरदारी नहीं करनी आप तो उसे बोले, छोड़ दो, एक डाइवोर्स मिनट कर दो साहिल आप उसको। यार, बोले। एक मिनट रुको भाई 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 भाई, आप ये हाँ कह जी रहे जी। हैं कि एक शौहर ने उसको कहा कि तू बाहर नहीं जाना, अब उसका हाँ जी नहीं, उसका ऊपर बाप वाली मर मंजिल से चुका है। नीचे वाली मंजिल एक ही घर, साहिल हाँ, बाहर नहीं है, एक ऊपर ही वाली घर, मंजिल एक एक ही ही घर। घर, ऊपर से नीचे ले लो, ऊपर से नीचे ले लो। अब नीचे वाली मंजिल पे उसका बाप बीमार है और वो मर जी चुका है, जी जी। और वो उस पे भी ना जाए। देखें मेरी बात सुने, हाँ, आपने ये बयान कर दिया, ये कुरान के अंदर ये चीज है ये नहीं है। सर कुरान ये का कैसा आपकी होएगा, ये तुम्हारे रसूलुल्लाह की हदीस में, जिंदगी है। हदीसें तो उसके बाद भी बहुत सी, हदीस में अगर ये कुरान में है तो सामने लाए ना जरा।
कल में भी इंशाल्लाह अरे तैयारी मतलब करूंगा आप कुरान और ये किसी को उसी नहीं की मानते? तफसीर में है, चैप्टर नंबर अच्छा 4 जो तुमने पढ़ा है, आयत नंबर अच्छा 34 उसी की तफसीर में है। और हकीम अच्छा अल-तिरमिज़ी ने नुरादुल असूल में अनस बिन मालिक से रवायत किया है। अरे भाई कहो कि ये झूठ है, ये झूठा है, अनस झूठा है, लिखने वाला हकीम अल-तिरमिज़ी तिरमिजी झूठा तिरमिज़ी है। झूठा है। बोलो देखें जी, लिखने वाला वो तो नहीं झूठा, लेकिन इस दौर के जो हमारे बैठे हैं ना, हमारे पर एमडी बैठे हुए हैं, जो XYZ जो ये इस दौर अहमदी मुसलमानों के का नहीं रूप नहीं है, है में ना भाई। मुसलमानों ये के रूप में नहीं मुसलमानियत को है। इस्लाम को बदनाम करें, वो झूठे हैं सारे। अरे अहमदियों की बात को कर, अहमदियों पे आप थू, मुझे परवाह नहीं अहमदियों की, ये अहमदी नहीं है। तिरमिजी या अहमदी हो गया। अच्छा चले, तिरमिज़ी अहमदी तिरमिजी अच्छा कहां से हमें बन अहमदी हो गया? गया। अनस बिन मालिक अहमदी कहां से बन गया? मैं भाईजान आप और अपनी और इस माशरे की बात कर रहा हूँ। मैंने तो वो 100 साल 1400 साल पहले परवाह यहाँ हम नहीं से है, उससे पहले बात पहले अहमदी की नहीं बात कर नहीं रहे। कर रहा। लो, आरआर हाँ नहीं जी करो अहमदियों का, अहमदियों का आरआर मुझे मत दो। अच्छा हम भाई प्यारे भाई देखो, हम अहमदी की बात नहीं कर रहे, हम आज के हम्म मुसलमानों की बात नहीं कर रहे, हम आपको हम्म रसूलुल्लाह की जिंदगी, रसूलुल्लाह का दौर बता रहे हैं। हम्म, ठीक है। ये उस हम दौर इसका का जवाब ये है रसूलुल्लाह का वाकया है। कि जी ठीक हो गया, उसको नहीं जाना चाहिए था अपने बाप को मिलने के लिए, अपने मजाजी खुदा यानी कि खामन की इजाजत के बगैर नहीं जाना चाहिए था। बिल्कुल, ये बिल्कुल ठीक किया, आप उसको इसको नहीं दी, सपोर्ट करते उसका हैं, खामन मर गया, उसने ठीक क्या नहीं की। मरना तो सब आप नहीं है ना, इसको उसने भी सपोर्ट कर मरना रहे है, हैं। मैंने भी। बाप मर गया, उसका आप नहीं किया, इसको उसने ठीक किया। खामन की इजाजत के यार बगैर वो एक कहीं नहीं मिनट जा रुको, सकती है। आप इसको सपोर्ट करते हैं कि बीवी जो है वो जी जी अपने बिल्कुल बाप सपोर्ट, की मैं इसको सपोर्ट मैयत पे करता हूँ जी, गुजरे। बिल्कुल बीवी को अगर कोई देखें, मैं थैंक बिल्कुल यू सपोर्ट करता हूँ, बिल्कुल सपोर्ट करता हूँ इसको। भाई लोग। और बेहतरीन। जो दीदी आप सुन रही है ना, है बाजू में ही? जी जी सुन रही है, सुन रही है जी, सुन रही है, स्पीकर ओपन है, सुन रही हाँ तो दीदी ये है आपके खाविन और उनकी सोच, इससे ज्यादा हम है। आपको जी और कुछ नहीं कह सकते। जी वो महफूज है और ना, ये इसलिए तो उसको जर्नलिस्ट मैंने है, महफूज रखा पढ़े है। लिखे है। और ये थैंक यू जी सो मच। अल्हम्दुलिल्लाह। पाकिस्तानी जर्नलिस्ट हैं, और इसी वजह से क्रिश्चियंस जो है ना पाकिस्तान में वो जलील हो रहे हैं, क्योंकि उन लोगों को जी ना तो अपनी क्रिश्चियन बाइबल का और पता है। मुसलमान जो यार भाई एक मुस्लिम सेकंड मुल्कों में सबर जलील करेगा, हो रहे, बैक तो स्टेज क्या वो करूं इंसान नहीं है? तेरे को बैक स्टेज करूं फलस्तीन या में जो चुप हो रहा है करेगा? मुसलमानों मैं के साथ, बैक तो स्टेज क्या वो करता हूं, तेरे इंसान को नहीं साले चुप कर बे। इसी वजह से पाकिस्तानी क्रिश्चियंस पाकिस्तान में जलील हो रहे हैं, क्योंकि वो बगैरत लोग ना तो अपनी बाइबल पढ़ते हैं, ना इनका कुरान पढ़ते हैं, ना अपनी बाइबल पढ़ते हैं, ना इनकी तफसीर पढ़ते हैं, ना अपनी बाइबल पढ़ते हैं, ना इनकी हदीसें पढ़ते हैं। इसी वजह से ये इन लोगों के झांसों में आ जाते हैं। दिस इज द रियलिटी। ये जो बहन अभी बता रही थी हमारे पास आके, ये कि अच्छा है इनके मेरा खावंद खौफ। बड़े अच्छे हैं, मेरा खावंद बड़ा अच्छा है, वो इस सारी चीजों को मानता है, वो करता नहीं है अभी, जब मौका आएगा तब करेगा। और ये जो हमारी बहन है जो अपने आप को क्रिश्चियन बता रही है, क्रिश्चियन रही नहीं है, अभी इनका बेटी हो गई तो ये मुसलमान करेगा अपनी बेटी को, ये कभी क्रिश्चियन की, और इन्होंने कभी चर्च जाके शक्ल भी नहीं देखी होगी मेरे ख्याल में, कभी बाइबल इन्होंने पढ़ी नहीं होगी। अगर बाइबल इन्होंने कभी पढ़ी होती तो कभी एक मुसलमान से शादी ना करती। दिस इज द रियलिटी, दिस इज द रियलिटी, दिस इज द ग्रैंड एसेंस, प्रूवन। एवरी टाइम हम इस चीज को प्रूव करते हैं, हर दफा हम इस चीज को प्रूव करते हैं कि एक औरत, साहिल भाई, अपने खावन की वजह से अपने बाप बीमार हो गया है। वो बीमार पहले नहीं था, बीमार हुआ है। आप देखो हदीस क्या कह रही है कि वालिद नीचे था जो बीमार हो गया, बाद में हुआ है। इसने कहा कि मेरा बाप बीमार हो गया, मैं उसकी तीमारदारी करने चला जाऊं? उसने कहा नहीं, मोहम्मद ने कहा नहीं, हालांकि उसी घर में है, घर से बाहर भी नहीं खत्म उठ रही, उसी घर में है। ऊपर से नीचे ये जाना है बस। और ये हालत है पाकिस्तान में इन क्रिश्चियंस की, इन क्रिश्चियन औरतों की। बाप मर गया, उसके लिए दुआ करे, दुआ कहीं से भी उसको पूछे कि उसके बाप को, मरे हुए बाप अच्छा को। उसको देखे नहीं? हाँ, अबे उधर ये दवा का छोड़, यहाँ पे जब वो बीमार है तो उसकी तीमारदारी क्यों ना करे? उसको दवाई खिलाती, उसकी खिदमत करती, हो सकता है ना मरता। वो देखे ना, वो जो उसकी जिंदगी, वो उसकी दवाई से कभी भी न ठीक होता। जिंदगी और मौत का वक्त तो खुदा ने मुकर्रर किया है ना। अल्लाह आपको अल्लाह पता है अल्लाह कब ने मरोगे, चवड़ी आपकी मार बीवी दी आपकी हुई खुद है, आपकी मौत वो हो अल्लाह ने जाती है, चवड़ी बीवी मार आपके दी पास हुई है आती उसकी है, दवा। आपकी नहीं बेटी आपके एडम पास साहब, आती है, दवाई खिलाएगी, अपनी एडम मौत का साहब, अरे रुक जा भाई। अगर तीमारदारी करने से आदमी सही नहीं होता है तो तुम्हारे घर पे अगर तुम्हारे बच्चे बीमार पड़ते हैं, तुम खुद बीमार तो भी ना पड़ते करो, हो, तो तीमारदारी क्यों करवा रहे हो? तुम्हारी मौत रहेगी तो ही आएगी। अपने माँ क्या बाप की भी खिदमत मत करो, BS तुम खुद भी अपने आर्ग्यूमेंट माँ बाप की खिदमत मत नहीं करो। करो। हाँ, अपने बच्चों की भी नहीं करो, बच्चे तो होंगे नहीं इनके, अगर होंगे तो वैसे ही मुसल्टे बन गए होंगे अब तक। क्या BS आर्ग्यूमेंट है भाई, इस्लाम को बचाने के लिए कैसे कैसे आर्ग्यूमेंट दे रहे हैं यार, शर्म आनी चाहिए। शेम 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 शेम। क्रिश्चियन
آئی ایم مسلم. میں اپنی بیوی کو خود جا کے چرچ کے دروازے تک ڈراپ کرتا ہوں اور اس سے پوچھتا ہوں کہ ہاں بھائی چرچ لیٹ ہو گئی، جاؤ اپنے تمہارے خدا بچے سے. ہیں؟ تمہارے بچے ہیں؟ تمہارے جی بچے ہیں؟ میرے بچے نہیں ہیں، فی الحال بچے نہیں ہیں. اوکے، کرنا بھی نہ بہن، میری بات یاد رکھنا، بچے نہ کرنا جب بچوں تک سے آپ کیا دونوں نقصان ہوگا؟ کنسنسس پہ نہ پہنچو، جب تک آپ دونوں کنسنسس پہ نہ پہنچو یہ کہ ہماری بہت آپ لوگوں نے 6 فالو سال کیا کی لائف کرنا ہے، بڑی happy بچے life ہے نہ ہماری، کرنا. بڑی happy اچھا life ہے، مجھے بات لڑکوں کے لیے بتاؤ، بہت happy مجھے life. بات بتاؤ، تم عیسیٰ کو رب مانتے ہو؟ نہیں جی میں عیسیٰ کو رب کیوں مانوں جی؟ رب کا کوئی نہ باپ ہے نہ بیٹا ہے نہ بھائی ہے. رب کو نہ میں اس کو کیا بیسیکلی کرتا سب ہوں، سے محمد کو ماننا ہے صلی اللہ علیہ وسلم کو، نہ میں تم اس کے بلاسفیمر جاتا ہو. ہوں. ہماری اپنی اپنی سب نظریات ہیں. سے پہلے نہیں بھائی تم یار ایک تو سنتے ہی نہیں ہو، بول ہی جاتے ہو. سب سے پہلے تم بلاسفیمر ہو اگینسٹ عیسیٰ. میں اگر تمہارے اللہ کو کہوں کہ تمہارا اللہ ایک انسان ہے صرف اور وہ جھوٹا خدا ہے، تو تم مجھے کیا کہو گے؟ میں بلاسفیمی کر رہا ہوں، ہاں یا نہ؟ بولو. نعوذ باللہ. اللہ نعوذ کا باللہ، بہترین، تھینک یو سو ویری مچ. سو ہی اپرووڈ اٹ کہ اگر میں اللہ کو کہوں کہ اللہ ایک جھوٹا خدا ہے تو یہ نعوذ باللہ ہے، بلاسفیمی ہے. ناؤ یہ روز بلاسفیمی کرتے ہیں. انہوں نے اپنی ایک گوسپل نکالی ہوئی ہے، اپنی ایک انجیل نکالی ہوئی ہے جو ان کے پاس نہیں ہے بائی دا وے. اچھا بائی دا وے ایک ان سے سوال کرنا ہے مجھے یار، ایک ان سے سوال کرنا ہے یار، ایک سوال آپ سے کرنا ہے، چھوڑ دیں ان سب چیزوں کو. ایک چھوٹا سوال میری طرف سے بھی، آپ نے اتنے سوال کیا، میں بھی ایک سوال کرتا ہوں. ہاں آپ جی توریت پہ یقین رکھتے ہیں؟ جی. اب مجھے تمام آسمانی کتابوں پہ یقین ہے، ساری آسمانی کتاب. آئی ڈونٹ کیئر آسمانی ہے کہ نہیں ہے، توریت پہ یقین چلے رکھتے ہیں؟ یہ آپ کو پتا ہو، چلے آپ بولے نا، آپ بولے. سر آئی یقین ڈونٹ رکھتا ہوں کیئر، جی. آپ کیا سمجھتے ہیں اس کو؟ کیا آپ توریت پہ یقین رکھتے ہیں؟ جی مجھے جب پڑھیے بکر یقین ہے، ساری کتابوں پہ یقین ہے. ونس اگین یہ میرا سوال نہیں ہے، کیا آپ توریت پہ یقین رکھتے ہیں؟ ہاں یا نہ؟ ڈیفینیٹلی یقین رکھتا ہوں جو آسمانی کتابیں. بہترین. ویئر از دیٹ توریت؟ کون سی توریت پہ یقین رکھتے ہیں؟ دیکھیں جو توریت ہے، جو آج سے جو ہے نا، میں آج کی توریت جو آج آپ اور میں لوگوں نے جو نئی سر جو مختلف سر یہ میرا کنٹریز اور سوال مختلف نہیں ہے، لوگوں نے آج جو آپ کی جیسے کل مفتی کی. بنے ہوئے ہیں، سر ایک سیکنڈ سر، یہ ہاں میں میرا اسی سوال توریت پہ یقین نہیں ہے. رکھتا ہوں. لسن ٹو مائی کوشچن ویری جو رب کی کیئرفلی، توریت ہے اس پہ یقین رکھتا ہوں. لسن می ویری کیئرفلی. آپ توریت پہ یقین رکھتے ہیں؟ آپ نے کہا ہاں رکھتا ہوں. میں نے ہاں کہا جی ہے آپ کس توریت پہ یقین رکھتے ہیں؟ جو خدا کی بنائی بھیجی ہوئی توریت ہے اس پہ یقین رکھتا ہوں. آگے اوکے، بولیں. وہ توریت کہاں ہے؟ توریت کی طرح توریت کہاں پہ ہے؟ توریت وہ اس ٹائم تو میرے خیال میں ہونی چاہیے وہ جہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں آپ لوگ سارے، جہاں جس کا جو آپ کا جس ریلیجن جس سے آپ کا تعلق ہے، تو آپ کو پتا ہے وہ کہاں پہ، آپ مجھ سے بہتر جانتے ہیں وہ بھائی کہاں میں پہ. یہ نہیں پوچھ رہا، میں آپ سے پوچھ رہا ہوں وہ کرسچنس کس توریت پہ یقین رکھتے ہیں؟ گولی مارے کرسچنس کو سالوں کو، ان کو تو پتا کچھ نہیں ہے، وہ تو عیسیٰ کو رب بنا کے بیٹھے ہوئے ہیں، چھوڑے ان کو. آپ یہ اچھا جی. بتائیں آپ کون سی توریت پہ یقین رکھتے ہیں؟ بس بس جو خدا کی بنائی ہوئی، جو خدا کی بھیجی ہوئی توریت کہاں ہے. اوکے، ہے وہ وہ؟ کدھر ہے؟ وہ کدھر ہے؟ آپ بتائیں نا کدھر ہے، مجھے نہیں پتا جی. چلیں آپ بتائیں کدھر ارے ہے. ارے بھائی میرے وہ یقین کرسچنوں آپ کے پاس رکھو. توریت ہے، آپ کون سی توریت پہ یقین رکھتے ہیں؟ میں آپ کی توریت کی بات پوچھ رہا ہوں، آپ دیکھیں کس توریت پہ کرسچن بھی یقین تو رکھتے ہیں؟ کرسچنوں کی بھی کہیں جیسے مسلمانوں میں کہیں کیٹیگریز آ گئی ہیں، کرسچنوں کی بھی کہیں کیٹیگریز ہیں. ارے بھائی کرسچنوں کو تو گولی مارے، آپ کس توریت پہ یقین رکھتے ہیں؟ میں سمپل کوشچن کر رہا ہوں یار، آپ سے کیا ہو جو گیا آپ خدا کو کی بنائی، دماغ؟ جو خدا کی دی توریت ہے جی. اوکے، ویئر کدھر از ہے؟ دیٹ؟ کہاں پہ؟ خدا بولے مجھے نہیں. نہیں مجھے نہیں پتا جی کہاں پہ، آپ بتائیں. تو یقین ہاں کیسے؟ تو یقین کس چیز پہ آپ کو؟ یقین کس چیز پہ دیکھیں آپ کو؟ سنیں سنیں، نہیں ابھی نہیں، سنیں اب سنیں. آپ کو صرف لفظ توریت پہ یقین ہے، کتاب ہاں توریت پہ یقین نہیں ہے. آپ کو لفظ توریت پہ یقین ہے، جو خدا کتاب کی پہ بنائی نہیں ہوئی، ہے. جو خدا کی بھیجی ہوئی نہیں، ہے جی. کدھر ہے وہ خدا کی کتاب؟ کدھر ہے؟ چلو تو پھر کدھر ہے بتائیں، آپ بتائیں کدھر ہے وہ. آپ نے میں نے لکھی ہے توریت، نعوذ باللہ. یہ بتائیں نا. سر قرآن آپ کے پاس پرندوں نے آ کے دیا تھا یا انسانوں نے لکھا تھا؟ اوہو وہ تو لکھا گیا ہے نا، وہ تو لکھا گیا ہے. تھینک یو سو ویری مچ. سو ونس اگین کمنگ بیک ٹو دا سیم پوائنٹ، آپ کی جو توریت ہے، جو آپ کی توریت ہے، وہ انسانوں نے لکھی تھی؟ نہیں وہ فرشتوں نے لکھی ہوگی، انسانوں نے کدھر لکھی ہوگی برادر. توریت فرشتوں نے لکھی تھی؟ قرآن انسانوں نے لکھی اور تورا جو ہے وہ فرشتوں نے نہیں لکھی. فرشتوں نے قرآن بھی لکھی. انسانوں واہ! نے نہیں لکھا تھا واہ برادر. قرآن میں ساحل وہی صاحب نازل کمال ہوتی ہو ہے گیا نبی صلی یار، اللہ علیہ وسلم کے توریت مطابق. فرشتوں نے لکھی ہے، قرآن انسانوں نے فرشتوں لکھا ہے. واو نہیں دیٹ وہ از بھی فرشتوں نے آسم. لکھا ہے بھائی برادر، وہ بھی فرشتوں نے ہی لکھا ہے نا. فرشتوں نے انسان فرشتوں نے لکھا قرآن؟ قرآن تو وہی قرآن نازل فرشتوں ہوتی نے تھی لکھا نا، ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ وہی نازل ہوتی تھی. نہیں قرآن فرشتوں نے لکھا ہے. دیکھیں کنفیوز میری ہو بات گیا سنیں، بھائی. قرآن میرا جو ہے نا قرآن پاک، دیکھیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ وہی نازل ہوتی تھی. ایک تو سر یہ ایک تو ہم مانتے سیکنڈ، پاز قرآن پاک کوئی چیز ہی نہیں ہے. دیر از ہیں. نتھنگ کالڈ قرآن پاک، نتھنگ. اچھا اس کا مطلب ہے کہ وہ سب نہ فیک ہے. تو حدیث میں، نہ تفسیر میں، نہ قرآن میں کسی بھی جگہ جی پہ لفظ قرآن پاک نہیں آیا. صحیح ہے. آپ اپنا قرآن پکڑیں، اچھا آپ کے پاس گھر میں کوئی قرآن ہے؟ جی الحمدللہ.
उसकी फ्रंट जिल्द के ऊपर क्या लिखा हुआ है? कुरान पाक लिखा हुआ है या कुरान अल करीम लिखा हुआ है? कुरान अल करीम लिखा हुआ है, कुरान अल करीम लिखा हुआ है। थैंक यू सो वेरी मच। ये पाक पाकिस्तान में पाक हर जगह पे कहां पे लगा देते हैं आप लोग? एवं क्या दिल करे पाक लगा दो? नहीं, ये ब्लास्फेमी कहां से आ रही है? ये कुरान पाक, कुरान पाक, कुरान पाक, कुरान ने वजू किया हुआ है कि कुरान पाक हो गया? कुरान ही पाक है, उसको वजू की क्या जरूरत है? कहां से पाक हो गया? किधर से पाक हो गया? आपको पता है जो कुरान के सफ़े हैं ये रिसाइकल्ड पेपर्स हैं। ब्राउन पेपर के ऊपर आपका कुरान छपा होता है जो कि रिसाइकल पेपर के ऊपर है। आप बात कर रहे हैं मेरे साथ? कौन सा पाकी? रिसाइकल्ड पेपर, गंद वाले पेपर उठा के रिसाइकल करके उसको दोबारा पेपर बना के उस पर कुरान छाप देते हो। पाक कहां से हुआ? वो एमडी करते हैं, गंदे वाले। अरे आपके अपने कुरान कैसे बच्चे की बातें करते हैं? दिखाऊं मैं आपको। यहूदी कहां पे करते हैं? यहूदी कहां पे? और यहूदियों के लिए तोरा पाक इस तरीके से नहीं है जिस तरीके से आप कुरान पाक। मुझे एक यहूदी दिखा दे जो कहे तोरा पाक। कोई है यहूदी जो कहे तोरा पाक? गिव मी वन। अब यहूदी नहीं कहते तोरा पाक, तो इसमें मेरी गलती तो नहीं है ना ब्रदर? हर बंदा अपनी Exactly, there is अपने रिलीजन के साथ पाक नहीं होती। कोई पाक है या कोई उसको अरे नापाक है, ये तो बुक्स फिर भी वही है पाक ना नहीं ब्रदर। होती। अच्छा, तोरा बुक्स का पाक होने शुरू हो गई। अच्छा, बोले बोले जी बोले। बुक्स कैसे पास हो सकती, पाक हो सकती? कैसे पाक हो? बोले पाक तक देखें, पाक इसलिए होती है कोई भी चीज ना, उसमें उन तमाम चीजों का देखें, इसमें जितनी पैगंबरों का जिक्र है, कुरान में तौरात का भी जिक्र है। आई डोंट केयर पैगंबर पाक है कि नहीं है। बाय द वे देयर इज नॉट अ सिंगल पैगंबर इन दिस वर्ल्ड जो कि पाक हो। हर पैगंबर ने गुनाह किए हैं। आपके कुरान में लिखा हुआ है आपका मूसा एक कातिल था। देखिए आपके कुरान में मूसा एक कातिल था। जी जी, सॉरी, आपका मूसा कातिल था कि नहीं? उन्होंने किसको कत्ल किया था बताएं जरा प्लीज। ये भी नहीं दो बंदों के दरमियान लड़ाई हो रही थी और उन्होंने एक बंदे को धक्का देके मुक्का मार के उसको कत्ल कर दिया। ठीक है, आपका मूसा कुरान में कातिल है। अच्छा, ईसा क्या है? ईसा का भी बताएं। पहले मूसा पे चले, तौरात तो खत्म कर ले, फिर जबूर पे आएंगे, फिर इंजील पे आएंगे। जंपे नहीं लगाए, डडू नहीं बनना हमने। क्या मूसा कुरान में एक कातिल है कि नहीं है? ये मैंने अभी स्टडी नहीं की, मुझे नहीं पता। क्या मतलब स्टडी नहीं किया? देखें, मैं कोई आप इतने अरसे से मुसलमान हैं, जी। आप इतने अरसे से मुसलमान हैं और आपको ये नहीं पता कि मूसा कुरान में एक कातिल है? देखें, मैं अभी इसको आपने बताया ना, मैं कल इसको जरूर स्टडी करूंगा, मैं आपको बताऊंगा कल को कि मैंने किया तो उसमें कातिल है या नहीं है। अभी फिलहाल आपके सुन रहा हूँ। ओके, मैं आपको कुरान की आयत देता हूँ। कम ऑन मैन। नहीं, आप ना आयतें मैं खुद देख लेता हूँ, तो मुझे आप हवाला दे दें, कौन से सिपारे की कौन सी है, मुझे हवाला दे दें, मैं खुद देख लूंगा। अरे भाई, हम दो तीन बात क्यों करेंगे? बल्कि यहाँ पे कुरान में तो चैप्टर नंबर 28 की आयत नंबर 19 में एक और बंदा बोल रहा है मूसा को कि भाई क्या तुम वैसे ही मुझे भी कत्ल कर दोगे जैसे तुमने एक बंदे को और को कत्ल किया था? ये देखो लोग क्या कह रहे हैं। Then when Musa was about to lay his hand on the foe, the enemy said, "Oh Moses, do you intend to kill me as you killed a man yesterday? You only want to be a tyrant in the land. You do not intend to make peace." जी सर, मैं क्या करूं इस बारे में? अभी देखें ना, मैं तो इसको जब तक खुद अपनी आंखों से अपने कुरान के मुताबिक जिसको मैं समझता हूँ, ये तुम्हारा कुरान खोलो यार, चैप्टर नंबर 28 खोलो यार। अरे भाई आपके पास, अरे भाई ये जो है ना गैर मजहब लोगों का कुरान नहीं, ये आपका कुरान है। ये जो आपका कुरान है ना, ये हमारे कुरान में गैर मजहब लोगों ने किया ब्रदर। मैं तो अपनी तो कह नहीं रहा हूँ, या मैं किसी उसी बंदे को कहूंगा ना कि अरे भाई सुने, अच्छा इनके घर पे कुरान होगा ना, इन्होंने कहा ना है करके। हाँ, वो एक बार कुरान उठा के देख लेना भाई, अपना कुरान हाँ, उठा के इतना झगड़े की क्या बात है? अभी पिक अप योर कुरान, पिक अप योर कुरान सर, गो पिक अप योर कुरान। अभी सुन नहीं सकता क्योंकि अभी हम कहीं आउट आए हुए हैं, तो यहाँ पे मुश्किल शायद में भी कि हम कहीं आउट स्टेशन आए हुए हैं, तो अभी यहाँ पे शायद उसको सर्च भी करना पड़े। तो कल इंशाल्लाह लिसन टू मी वेरी केयरफुली नाउ। कल नहीं, नेक्स्ट सैटरडे यू हैव 7 डेज। आपने सर्च करना है कि ओरिजिनल तौरा कौन सी है, नंबर 1। नंबर 2, मैं आपको बताऊंगा, ये दिखाऊंगा, वरना आप खुद सर्च करके लेके आए कि मोहम्मद ने भी तौरा उठा के गद्दी के ऊपर रखी थी और कहा था मैं तौरा को, इस तौरा को और इस तौरा के रब को मैं मानता हूं। मुझे 7th सेंचुरी की तौरा में और आज की तौरा में एक भी फर्क निकाल के दिखा दीजिएगा, मैं आपकी बात मान लूंगा। नंबर 2, नंबर 3, कुरान मुसद्दी कल्लीमा करता है तौरा को कि बैना यदैया, दोनों हाथों के दरमियान जो तौरा उस वक्त मौजूद है उसको मुसद्दिक करता है कुरान। तो लिहाजा आपने मुझे दिखाना है कि अगर मोहम्मद उसको मुसद्दिक कर रहा है,
عیسیٰ اس تورا کو مصدق کر رہا ہے تو آپ کیوں اس کو مصدق نہیں کر رہے؟ یہ آپ نے مجھے اس چیز کا جواب دینا ہے. یہ لائف میں نے آپ سے سوال دیے ہیں, آپ نے ان کو سننا ہے بعد میں بھی, اور نیکسٹ سیٹرڈے ریفرنس لے کے آنا ہے. میں آپ سے بات کروں گا اور اسی ٹاپک پہ کروں گا. سورہ نساء میں ہے سر آپ چھوڑ دیں, پورا قرآن ہے آپ کے پاس, چھوڑ دیں, میں نے آپ کو کیا دکھایا. نہیں میں پورا قرآن تو اب دیکھیں, ہفتے میں پڑھ نہیں سکتا, کوئی عالم نہیں ہوں میں. سر مجھے اب دینا آپ کون سی سورہ میں سرچ ہے, کریں گے, سورہ کا نام بتائیں. سر آپ سرچ کریں گے انٹرنیٹ کے آپ مجھے اوپر. سورہ کا نام ڈائریکٹ بتا دینا, یہ تو مجھ پہ احسان کریں نا, تھوڑا ٹائم بھی بچ جائے گا تو تھوڑا سرچنگ بھی ہو جائے گی. چیپٹر نمبر 28 ورس نمبر 19. اب ٹھیک ہے, آپ خوش ہیں؟ ٹھیک ہے 28 ورڈ نمبر 19 ٹھیک ہو گیا, ٹھیک ہے. لیکن میں خالی اس کو یوز نہیں کروں گا, میں ادر ورسز بھی یوز کروں گا. اسی لیے میں کہہ رہا ہوں کہ مختلف آرٹیکلز یوز کریے گا ریڈ کرنے کے لیے. ڈو ناٹ اسٹے ٹو ون ورس. ٹھیک ہے جی میں بالکل اس کو میں اس پہ سرچ کر لوں گا, نیکسٹ میں آپ کو اس کو بتاؤں گا. اچھا میں نے کوشچن کرنا ہے, میں نے آپ سے, کریے. آپ نے بھی بولا جیسے میں نے کہا کہ میں بیوی کو 2 تھپڑ لگا لوں گا, بعد میں اس کو دل سے لگا کے سینے سے لگا کے کہہ دوں گا بھائی میری غلطی ہے, سوری, تم اس پہ نیکسٹ احتیاط کرو, ٹھیک کرو اپنے معاملات. ایسا کرنے کو قرآن نے نہیں کہا اور آپ حدیث کیا نے نہیں کریں کہا. گے, آپ کیا کریں گے برادر, یہ کام آپ کے ساتھ, تو آپ کیا کریں گے؟ مسز آپ کی کیا غلطی مطلب؟ کرتی ہے, آپ کیا کریں گے؟ میں اس کو سمجھاؤں گا, بتاؤں گا, دیٹس اٹ. اس سے دوسری زیادہ بات مجھے کی حکم غلطی ہی نہیں کرتی ہے, پھر کیا کریں گے؟ ہے, اس سے زیادہ کا مجھے حکم ہی نہیں ہے. ڈیوورس اگر نہیں جم رہا ہے تو ڈیوورس دیں گے. نہیں پھر آپ کیا کریں گے بتائیں نا, کیا کریں گے؟ میں نہیں کر میری بات سکتا. کر رہا ہوں صاحب. اوکے, میں نہیں کر سکتا اس سے زیادہ اس کے ساتھ. اچھا میں اس کی کاؤنسلنگ کروا سکتا ہوں, میں ٹھیک اس ہے, کی اگر پھر کاؤنسلنگ بھی نہیں کروا ہوتی کیا سکتا کریں ہوں. گے؟ 3 بار کاؤنسلنگ کروا لی, 3 بار غلطی ہوگی, پھر بھی کیا کریں گے؟ بار بار اگین پھر کیا کریں گے؟ ایز لانگ ایز شی ول ناٹ پرفارم ایڈلٹری I cannot even divorce her, full stop. جو 2 لوگوں کو دیکھیں, یہ جو آپ کے پاس قرآن کے اندر شادی جو ہے وہ گڈے گڈیوں کا کھیل ہے. جب دل کرے ڈیورس دو, جب دل کرے چپیڑ مار کے منہ توڑ دو, جب دل کرے ہڈی توڑ دو. دس از اونلی ان قرآن. نہیں ایسا تو کچھ بھی نہیں ہے, خیر قرآن کے اندر تو ایسا کچھ بھی نہیں ہے. ایسا ہی ہے, میں آپ کو دکھا دیتا ہوں, کوئی مسئلہ نہیں ہے. میرے پاس حدیثوں میں حدیث ہے, اگر آپ اس میں بحث کرنا ہے میں آپ کو حدیث دکھاتا ہوں, صحیح مسلم, صحیح بخاری. آپ کے ایک صحابی نے محمد محمد کے ایک صحابی نے اپنی بیوی کو مار مار کے اس کا ہاتھ ہی توڑ دیا. ٹھیک ہے, بیوی کا ہاتھ توڑ دیا. دا اونلی تھنگ جو محمد نے الاؤ کی تھی اس بیوی کو, وہ یہ کی تھی کہ ہاں تم نے اب خلا نہیں لینی, تم چاہو تو اپنے باپ کے ساتھ روانہ ہو جاؤ, تمہاری ڈیورس ہے اگر تم چاہتی ہو تو. دس از, آپ ایک اسلام میں عورت کے پاس ڈیورس لینے کا بھی حق نہیں ہے. پاکستان آپ کو حق دیتا ہے, جب آپ شادی کرتے ہو تو ایک چیک باکس ہوتا ہے جو آپ کو چیک کرنا پڑتا ہے, کیا آپ بیوی کو ڈیورس کا حق دیتے ہیں. نکاح نامے کے اندر ایک چیک باکس ہوتا ہے, وہ آپ چیک کرتے ہیں تو بیوی کو ڈیورس کا حق ہے, ورنہ بیوی ڈیورس بھی نہیں لے سکتی, وہ خلا کا مطالبہ صرف کر سکتی ہے. محمد نے اس عورت کو اس وقت طلاق کا حق دیا تھا جب اس کے خاوند نے اس کا ہاتھ توڑ دیا تھا. شادی کا بندھن جو ہوتا ہے وہ ایک پیور بندھن ہوتا ہے, کیونکہ اس کے اندر آپ ایک دوسرے کے سامنے نیکڈ ہو جاتے ہیں. جب آپ ایک دوسرے کے سامنے نیکڈ ہو گئے تو اب آپ نے ایک دوسرے کے ساتھ سیپریٹ نہیں ہونا. بائبل کے اندر خدا کہتا ہے کہ میں نے ان دونوں کو یک جان کر دیا, احاد, ون فلیش کر دیا, احاد فلیش کر دیا. کیوں؟ یہ دونوں مل گئے ہیں, ون فلیش کر دیا. اب جب خدا نے اس کو جوڑا ہے تو دنیا میں کوئی چیز اس کو نہ توڑے. تو آپ کاؤنسلنگ کریں گے, آپ سارا کچھ کریں گے, انلیس مرد یا عورت میں سے کوئی ایڈلٹری پرفارم نہیں کرتا, ڈیورس نہیں ہے. سمجھائیں گے, سب کچھ کریں گے ہم اس جو باڈی کے اندر ہے, اس علاقے کے اندر ہے, ورنہ شادی نہ کرو اس کے ساتھ جب تک تم سمجھتے نہیں کہ تم اس کے ساتھ نہیں چل سکتے. Is that clear? ٹھیک ہے. اچھا یہ بتائیں آپ نے کتنی شادیاں کی ہوئی ہیں؟ میں نے 4 شادیاں کی ہوئی ہیں, ٹھیک ہو گیا. تو آپ 4 وائف کو ان کے سارے برابر حقوق دے رہے ہیں؟ محمد نے بھی 4 وائف کو برابر حقوق نہیں دیے تھے, لیکن میں آپ دینے سے کی محمد کوشش کی طرف نہ جائیں نا, آپ اپنی, ابھی آپ کی میری بات ہو رہی ہے, پھر وہی بات کہتا ہوں, آسمان کو دیکھ کے تھوکنے سے کہ آسمان پہ تھوک پہنچ جاتی ہے, مجھے یہ بتائیں. پہلے اپنی میری بات کریں نا. محمد آسمان پہ نہیں ہے, زمین میں ہے یار. مسجد نبوی کے اندر, زمین کے اندر ہے یار, کیا بچولی باتیں کرتے ہو. دیکھیں بھائی میں آپ کو یہ کہنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ میں آسمان کی, میں آپ اپنی میری بات کریں, آپ 4 کو حکم کو دے رہے ہیں. اب بات محمد پہ لے جاتے ہیں, جیسے نعوذ باللہ آپ وہاں پہ آسمان سے مل کے آئے یا زمین سے مل کے آئے. آپ اپنی میری بات کریں, آپ اپنی 4 وائف کو حکم دیتے ہیں. چپ کر کے سنیں, جی سنائیں. میں کوشش کرتا ہوں 4 کو برابر حقوق دوں, لیکن محمد نے 4 کو برابر سلوک نہیں دیا تھا. اچھا نہیں چلے, آپ اپنی میری بات کریں نا, میں آپ کو, آپ کوشش کرتے ہیں. اب آپ کو لگتا ہوگا کہ آپ 4 کو حقوق دیتے ہیں, آپ کو لگتا ہوگا نا.
اب وہ چاروں سے تو میں آپ کی میری جو بہنیں ہیں ان کو میں مل تو سکتا نہیں ہوں, ورنہ میں پوچھتا ہوں کہ بھائی آپ کو حقوق دیتے ہیں, یہ تو آپ اپنی باتیں کریں نا, پہلی بات یہ کہ وہ آپ کی بہنیں نہیں ہیں اپنی بات ہے محمد کو عیسیٰ بناتے ہیں, عیسیٰ کو سر. وہ موسیٰ بناتے ہیں, یہ آپ کی میری بات ہے, یہ آپ میری اپنی بات کریں نا, آپ اپنے آئیڈیاز نہ دینا کہ محمد نے عزوی دیے تھے, اس قرآن میں یہ لکھا ہوا ہے, میں اٹھا کے آپ کی جو کتاب ہے جو بھی ہے. سر بولی جاتے ہیں, حد ہو گئی یار. وہ آپ کی بہنیں ہی نہیں ہیں. کس نے کہا وہ آپ کی بہنیں ہیں؟ آپ کیسے اس کو بہن کہہ سکتے ہیں؟ آپ میری بیوی کو بہن ہی نہیں کہہ سکتے. آپ کا قرآن اس چیز کے خلاف جاتا ہے. آپ کا قرآن کہتا ہے ان جوز اور کرسچنز کو دوست نہ بناؤ, لیٹ الون آپ بہن بنانے کی کوشش کر رہے ہیں. اسلام ہر قسم کے منہ بولے رشتوں کو ریجیکٹ کرتا ہے, سو اینڈ سو کہ آپ کے نبی نے, محمد نے اپنے ہی منہ بولے بیٹے کی بیوی کے ساتھ قرآن میں شادی کی, اور اس نے نہیں کی بلکہ اللہ نے کروائی. تو منہ بولے رشتے قرآن میں اور اسلام میں جائز نہیں ہے. سو ڈونٹ کال مائی وائفز your sister, your بہن. They are not your sister, they are not your بہن, they are my wives. میں یہ سمجھتا ہوں, میں نہیں, اس نے بالکل نہیں ہے, بالکل صحیح کہا آپ نے, بالکل ٹھیک ہے. میں یہی چیک کر رہا تھا کہ تھوڑا آپ کو غصہ آئے, تاکہ تھوڑا سا آپ کو پتا لگے کہ جو آپ کہتے ہیں نا بیوی کو یہ وہ, میں تھوڑا سا آپ کو لانا چاہتا ہوں. سر مجھے غصہ نہیں آتا, میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا. میری آج سن لیں پلیز, سن لیں, یہ لوگ جو سن رہے ہیں, نیکسٹ جو آپ نے ٹائم دیا ہے 6000 بندوں میں انشاءاللہ آپ کو میں پورا یوں بالکل آپ کی تصویر اتاروں گا, یہ دیکھیں گے لوگ. بس مجھے ایک ہفتے کا ٹائم دو. 6800 بندے بیٹھے. میں آپ کو آپ کے ریلیجن کو جہاں سے آپ بول رہے ہو اس ساری ٹون کو بتاؤں گا آپ کہ آپ کون ہو بھائی. آپ کس, دیکھو اب میں یہاں پہ بیٹھ کے کرسچینٹی کی تبلیغ شروع کر دوں, کرسچن بن کے تو کرسچنوں کو میں کہوں جی میں ایکس کرسچن تھا, اور میں لوگوں کو برین واش کرنا شروع کر دوں ان کو. سر ایک سیکنڈ, جا کے کریں, چینل کھولیں, میں آپ کو اوپن چیلنج کرتا ہوں, جا کے کریں. آپ کو کرسچن بائبل کی بھی نہیں پتا, اور آپ اگلے 10 سال اگر کرسچن بائبل پڑھتے رہے, آپ تب بھی اس کو سمجھیں گے نہیں, کیونکہ آپ کے پاس ہیں لینزز آف قرآن اینڈ اسلام. اور جب تک آپ کے پاس وہ لینز ہے آپ اسے چھوڑ ہی نہیں سکتے, کسی اور چیز کو پڑھ ہی نہیں سکتے. That's impossible for you. That is impossible for you to comprehend any other theology. Christianity is a full theology in itself, and you cannot comprehend it when you have the lenses of Islam on your eyes. You want to do that? Bismillah! جاؤ اپنا چینل کھولو کرو. یہاں پہ ہم اسلام کی بات کر رہے ہیں, اور آپ نے موسیٰ کے اوپر نیکسٹ سیٹرڈے کو میرے اوپر لے کے آنا ہے تمام ڈیٹا. یہ موسیٰ کے اوپر بھی لے کے آؤں گا, یہ جو کچھ جس ریلیجن سے آپ کا تعلق ہے اس پہ بھی لے کے آپ کو آؤں گا. یہ جیسے آپ اسلام کے بارے میں آپ کی کر کے آپ کو بتاؤں گا برادر کہ آپ کہاں سے بول رہے ہو. بک بک کم کرے, لے آئیے گا, جب لے کے آئیں گے تب دیکھ لیں گے آپ کیا لے کے آتے ہیں. ٹھیک ہے, بس نیکسٹ ویک کو آپ کی میری بات ہوگی پراپر تیاری کے ساتھ. آپ کو بتانے کی بھی ضرورت نہیں, آپ کس ٹاپک پہ لے کے آئیں گے اور بتائیں کیا لے آئیں. بس ٹھیک ہو گیا, ٹھیک ہو گیا, بالکل مجھے پتا ہے آپ ٹرینڈ لے کے اور آپ کو اب کا پتہ نہیں ہوگا. مسلمان دیکھیں ہم جیسے. ہیلو بھائی, بحث برائے بحث نہیں میں کرتا, کہا ہے نا لے آنا, اور کوئی بات کرنی ہے جس کی عمل اور فعل سے دوسرے. ارے بھائی عمل اور فیل گیا بھاڑ میں بھائی, مجھے نہیں چاہیے تبلیغ. لیکچر نہ تو ابھی دل پہ لے لیا بھائی نے, دل پہ مت لو, جہاں تجھے کا دنیا کا جون سا ٹاپک لینا آنا ہوگا لے آئی اگلے سیٹرڈے کو, اور کیا کروں. آ جاؤ بھائی, کیوں اتنا دل پہ لے لیے. سنیں بردر میری سنیں, آج میں آپ کو ایک بات بتاؤں, میرے لیے کیا ہو آپ سب سے پہلے ایک انسان ہو. نہیں سر مجھے نہیں ماننا, تم انسان مانتے نہیں, قرآن میں انسان نہیں مانتا. کچھ بھی مانو, جانور مانو, انسان مانو, قرآن نہیں مانتا. مجھے فرق نہیں پڑتا نا, آئی ڈیم کیئر. آپ نہ مانو. ارے بھائی قرآن, ارے بھائی قرآن میں ڈنگر مانتا ہے. ارے قرآن میں ڈنگر کہتا ہے, ارے قرآن ہمیں ڈنگر کہتا ہے. قرآن جھوٹا ہے, قرآن جھوٹا ہے. دیکھیں میری بات, قرآن جھوٹا ہے, میری بات سنیں. آپ جھوٹے ہو سکتے ہو, میں جھوٹا ہو سکتا ہوں, قرآن نہیں جھوٹا ہو سکتا. پہلی بات تو یہ قرآن ہمیں ڈنگر کہتا ہے نا, قرآن ہمیں ڈنگر کہتا ہے, سسٹم سے باہر کر دیا. ارے قرآن ہمیں ڈنگر کہتا ہے, تو ہمیں کس طرح انسان مانگ رہا ہے. تو قرآن پہ مانتا نہیں ہے. قرآن ہمیں ڈنگر کہتا ہے, ڈنگر پڑھ. قرآن کیا کہہ رہا ہے, پڑھ قرآن کیا کہہ رہا ہے. ڈنگر ہے نا, آپ جیسے لوگ ڈنگر, پھر میں ان کو ڈیفینیٹلی ڈنگر کے, آپ بتائیں کہاں پہ لکھا ہوا ہے. یہ سامنے آپ کے پڑھے. اچھا جی, اچھا یہ کیا لکھا ہوا ہے اس میں جی, پڑھے سر. اچھا یہ آپ کے مطابق think that most of them listening and understanding they are only like ڈنگر. اب ٹھیک ہے نا, یہ سرچ ٹھیک ہے, تو میری بات سنیں نا, یہ میں سرچ, یہ اسکرین شاٹ لے رہا ہوں, ساتھ ساتھ ان چیزوں کو میں سرچ کر لیتا ہوں نا بھائی, کہ آپ کون سے قرآن کی بات کر رہے ہیں, اور میں دیکھتا ہوں کہ میرا قرآن کیا کہتا ہے. یہ لے میرا پیارا بچہ, چیپٹر نمبر 25 کی آیت نمبر 44 ہے.
فرق کیا ہی اور میرے بردر آپ جس تیاری کے ساتھ جس یہ چینل سے فرق بول رہے ہو نا, سنو میرا بیٹا میری بات سنو, ابھی بہت پیچھے ہو ارے گئی میں بات سنو, سیٹرڈے آؤں نا یار, کو تھکو گے تو تھک یار منہ پہ پیارے پڑے, بھائی ٹھیک ہے سنو نا, نا پر پیارے لاگو بھائی, مانتے ہو نا رسول. یار دیکھ بات سن, آپ اب میں پھٹ گئے بلاسفیمی ہو, کر دوں گا محمد کی, پھر تیری بیوی کہے گی کہ نہیں ایڈم جانے بھائی دو, آپ نے ایڈم صاحب بلاسفیمی کر جانے دی. دو, میں نہیں سیٹرڈے کرنا آنے دو چاہتا. ان کو. آپ اگلے سیٹرڈے کو آئیے گا, ابھی تک عزت سے بات ہوئی ہے, یہ تھوکنے والی باتیں بار بار نہ کریں, پھر غلط ہو جائے گا, پھر میرے منہ سے کوئی غلط الفاظ نکل کے پھر آپ کہیں گے یار ایڈم یہ غلط بات ہے, آپ بلاسفیمی کر رہے ہیں, آپ ڈبیٹ ہار گئے. بھائی میں نہیں چاہتا, ابھی تک اچھی بات سیٹرڈے ہوئی ہے. آؤ, سیٹرڈے. اگلے سیٹرڈے کو تیاری کر کے آئیے, میں اگلے سیٹرڈے کو آپ سے بات کرتا ہوں نا بھائی. ابھی تک عزت سے بات ہوئی ہے, عزت میرے نے دینا یار, عزت میں ماحول ختم ہونے دیں, کیوں خرابی کرتے ہیں. دیکھیں گے, آپ کیوں ٹینشن لیتے ہو میرے بردر, آپ نہ اوکے ٹینشن لو. اگلے سیٹرڈے کو آئیے گا, ٹھیک ہے سر, بائے سیٹرڈے بائے آؤ, سیٹرڈے. بیٹھے ہوں گے. بائے بائے اور بات سنو, وہ ایسے معصوم بائے لوگ ہوتے بائے. ہیں کہ اوکے یہ بائے بائے. لاسٹ میں اسٹیٹمنٹ مارنا ضروری رہتا ہے ان کا ایڈم صاحب, سر مجھے کچھ خود تو اسے بھی ایک نکالنا بول پڑا. کے جاؤ. میں چاہ رہا تھا خود چلا جائے یار, خود بائے بائے کر دے, لیکن نہیں بائے بائے کرنا ہے, اتنی ہمت نہیں ہے ان میں. یار میں ان کہہ رہا کو ہوں یار اصل اگلے میں سیٹرڈے کو آ تکلیف جانا. ہوئی ہے, تکلیف ہوئی ہے, تو لاسٹ اسٹیٹمنٹ کچھ ایسا بول کے جانا چاہتے ہیں تاکہ آج ان کو رات میں سکون سے نیند آئے. ابھی کیا ہوا ہے کہ ان کی نیند آپ نے اڑا دی ہے, اب وہ سکون سے سو نہیں پائیں گے, تو وہ سوچ رہے تھے کہ ایک ایسا اسٹیٹمنٹ بول دوں کہ میرے کو تھوڑا تسلی ملے اور رات بھر میرے کو سکون کی نیند آئے. آج یہ بندہ رات بھر سو نہیں پائے گا, جو ٹریٹمنٹ ہوا ہے ان کا آج. سر بڑی گرما گرمی ڈسکشن ہے سر. اس کو یار ایڈیٹر صاحب اس ڈسکشن کو کٹنگ کر کے سیپریٹ چلا دیں سر, اس کٹنگ کو سیپریٹ کر دیں. ٹائٹل رکھیں پاکستانی مسلمان, نہیں اس کو رکھیں پاکستانی کرسچن عورت کی ایک مسلمان کے ساتھ شادی. اس ٹائٹل پہ اس کی جرنلسٹ کٹنگ لکھنا کر کے ضروری ہے ایڈم صاحب, جرنلسٹ, جرنلسٹ. ایک پاکستانی جرنلسٹ کے ساتھ شادی کی, وہ وٹ ایور بنا یار کوئی اچھا ٹائٹل یار. ایڈیٹر صاحب بنا دیں اس کو. استغفر اللہ یار, استغفر اللہ, او مائی گڈنس. نہیں, اٹ واز ریئلی اے نائس ڈسکشن. اور مجھے لگتا ہے کہ جتنے غیر مسلم ہیں جو مومنوں کے ساتھ شادی کرنے کی سوچتے ہیں, ان کے لیے یہ آئی اوپنر ہونا چاہیے کہ وہ کتنا بھی آپ کو اچھا بن کے دکھائے, اس کے دل کے اندر کیا ہے. یہ ایگزامپل ہے کہ ہم نے اس کے دل کے اندر کیا تھی نکالا. جو مدعا لے کے آیا تھا بندہ کہ وہ مارنے کو صحیح نہیں سمجھتا, حرام ہے, اس نے ڈسکشن کے دوران ڈومیسٹک وائلنس کو سپورٹ کیا اور یہاں تک کہا کہ میں بھی ماروں گا. تو یہ آپ لوگوں کے لیے ایک ایگزامپل ہے, ایک آئی اوپنر ہے جو لوگ مسلمانوں کے ساتھ شادی کرنا چاہتے ہیں. اور مومناؤں کے لیے بھی ایک یہ چیز جو ہے وہ سوچنے والی بات ہے کہ اسلام, قرآن, حدیث, رسول اللہ, صحابہ, یہ سارے کے سارے ڈومیسٹک وائلنس کو سپورٹ کرتے ہیں اور اس میں انوالو بھی تھے. یہ آپ لوگوں کے لیے سوچنے کا مقام ہے.